भाइयों, सूरतुल माईदा की आयत नंबर 44 से लेकर आयत नंबर 50 तक ये कुल 7 आयात हैं जिनके अंदर अल्लाह तबारक व ताला ने इस मरकजी मजमून को एड्रेस किया है कि जो लोग अल्लाह ताला की नाजल करदा किताबों में जो अहकाम हैं उनको नाफिज नहीं करते तो उनका अल्लाह के यहाँ क्या मुकाम है। मुकाम से मुराद उनकी नोटोरियस जो सिचुएशन है अल्लाह के हुजूर कैसी है। इसमें अल्लाह तबारक व ताला ने पहले तौरात का जिक्र किया कि हमने तौरात अता फरमाई थी बनी इसराइल को सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम के जरिए और उनके उलमा को पाबंद किया था कि इस किताब के जरिए फैसला करें, लेकिन उन्होंने किताब को पसे पुश डाल दिया। उसके बाद इंजील का जिक्र आया कि ईसा बिन मरियम अलैहिस्सलाम को इंजील अता फरमाई और फिर तीसरे नंबर पर कुरान पाक का जिक्र आया। तो अल्लाह का नाम लेकर इन आयात को पढ़ते हैं इंशाअल्लाह ताला। इसमें जो अल्लाह ताला की हिकमत के खजाने पोशीदा हैं जहाँ तक समझ आएगी इंशाअल्लाह उसको ब्रीफ करेंगे। तो मरकजी टॉपिक इन 7 आयात का यही है कि जो अल्लाह ताला की नाजल करदा शरीयत को इस्टेब्लिश नहीं करते, उसके निफाज के लिए कोशिश नहीं करते, वही अल्लाह के हुजूर काफिर हैं, वही अल्लाह के हुजूर मुशरिक हैं जालिम, और वही अल्लाह के हुजूर फासिक हैं। ये 3 कैटेगरीज अल्लाह तबारक व ताला 3 जो तरह की डिग्रीज हैं नोटोरियस, ये उन लोगों को देता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अनज़लना तौराह फीहा हुदं व नूर, बेशक हम ही ने नाजिल की थी तौरात, उसमें थी हदायत और नूर। यहकुमु बिहन नबियून अल्लदीना अस्लमू, उस किताब के जरिए फैसला फरमाते थे अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम जो कि खुद भी उस पर ईमान लाने वाले थे। लिल्लदीना हादू, उन लोगों के लिए जो कि यहूदी थे, यानी अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम तौरात के जरिए यहूद के लिए बनी इसराइल के लिए फैसले फरमाया करते थे। बनी इसराइल के लिए टेक्स्ट बुक जो है वो तौरात थी शरीयत की। वर्रब्बानियून वल अहबार, और इसी के मुताबिक फैसला करते थे रब्बानी यानी अल्लाह वाले लोग, वल अहबार और उलमा जो इल्म की गहराई को पहुंचे हुए हों उनको कहते हैं अहबार। बिमस्तुहफिज़ू मिन किताबिल्लाह, और ये इसलिए था कि अल्लाह तबारक व ताला ने उनको मुहाफिज बनाया था किताबुल्लाह का। किनको? पहले अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलाम को और फिर उनके बाद उनके बिहाफ पर उलमा को और अल्लाह वाले जो नेक लोग हैं उनको मुहाफिज बनाया था कि वो अल्लाह की किताब के मुताबिक फैसला करें। वकानु अलैहि शुहदा, और वो इस पर गवाह भी थे। ये गवाह के लफ्ज के ऊपर काफी डिटेल दरकार है, मैं पहले भी कई दफा अर्ज कर चुका कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस उम्मत पर गवाह है और ये उम्मत पूरी इंसानियत पर गवाह है। गवाही देने वाले, शहीद कहते हैं गवाह को, जो अल्लाह की राह में किताल में मारा जाए उसको भी शहीद इसीलिए कहा जाता है कि वो शख्स अपने अमल से ये बात साबित कर देता है कि मेरा ईमान कन्विक्शन वाला है, देखो मुझे जिस ईमान पर यकीन था उसके लिए मैंने अपनी जान कुर्बान कर दी, इसलिए उसको कहा जाता है शहीद, यानी वो प्रैक्टिकली गवाही देता है अपने दीन के हक होने पर। बाकी पूरी उम्मत ही शहीद है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को लेकर खड़ी होगी। इसका जिक्र जो है वो दूसरे पारे के शुरू में मौजूद है, बल्कि इतने डिटेल के साथ उसको बयान किया था, आज मौजू नहीं इसलिए मैं उसको स्किप कर रहा हूं। तो वो उस पर गवाह भी थे, यानी अल्लाह ताला के वो गवाह बनकर खड़े हुए थे तौरात के हक में, और उनको एक बात कांटे की बता दी गई थी, फला तख्शवुन नासा वख्शौनी, के ना डरना लोगों से बल्कि मुझसे ही डरना। वला तश्तरू बि आयाती समनन कलीला, और मेरी आयात को थोड़ी सी कीमत लेकर मत बेचना। अब ये चीज वाज़े सबूत है कि ये एड्रेस हो रहा है उलमा को, अल्लाह वालों को जिनके पास
اس وقت کی کتاب یا آج کے اعتبار سے قرآن کا علم. اسی لیے میں بار بار کہتا ہوں کہ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو غضب کا کوڑا ہے وہ جو برستا ہے وہ پہلے نمبر پر علماء کے لیے, کیونکہ ان کے پاس تو علم ہوتا ہے, عام لوگوں کو تو پتہ ہی نہیں کتاب میں کیا لکھا ہوا ہے. تو یہاں بھی اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ہم نے یہ کہا تھا کہ ڈرنا مجھ سے, میرے علاوہ لوگوں سے نہ ڈرنا, کیونکہ لوگوں کے ڈر سے پھر لوگوں کی فیور میں غلط فیصلے بھی کرتے تھے علماء. اور میری آیات کو تھوڑی سی قیمت کے عوض مت بیچ دینا. یعنی وہ پیسے لے کر فتویٰ نویسی کرتے تھے تورات کے خلاف, جس طرح آج مسلمان علماء کی اکثریت کا حال ہو چکا ہے, الا ماشاء اللہ. اب آ رہا ہے وہ گاڑا فتویٰ جو تین دفعہ ریپیٹ ہوگا ایک ایک لفظ کے فرق کے ساتھ. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ, اور جو فیصلہ نہیں کرتے اس کے مطابق جو اللہ نے نازل کیا, فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ, تو وہی تو ہیں کافر, اور کافر کون سا ہوگا. اللہ تعالیٰ نے ایک شریعت نازل کی اپنے پیغمبر کے ذریعے, اس کو ٹیکسٹ بک دی تورات, اور اب اس تورات کے مطابق جو عمل نہیں کرتے وہ اللہ کے فرما بردار کہاں سے ہوئے, وہی تو ہوئے کافر. یہ پہلی دفعہ پہلی آیت آئی ہے, پھر انہی الفاظ کے ساتھ تین مختلف تھوڑے تھوڑے فرق کے ساتھ یہ آیت ریپیٹ ہوگی. تو پہلے اس کو کور کرتے ہیں انشاءاللہ, اس کے بعد میں اس کی ڈیٹیل میں پڑھوں گا. وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ فِيهَا أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ, اور یہودیوں کے لیے ہم نے تورات میں یہ بات لکھ دی تھی کہ نفس کے بدلے نفس قتل ہوگا. یعنی اگر کسی نے جان لی کسی کی تو اس کے قصاص میں اس کو قتل کیا جائے گا. وَالْعَيْنَ بِالْعَيْنِ, اور آنکھ کے بدلے آنکھ. وَالْأَنْفَ بِالْأَنْفِ, اور ناک کے بدلے ناک. اگر کسی کا ناک کاٹا گیا تو قصاص میں اس کا بھی ناک کاٹا جائے گا. وَالْأُذُنَ بِالْأُذُنِ, اور کان کے بدلے کان. وَالسِّنَّ بِالسِّنِ, اور دانت کے بدلے دانت. وَالْجُرُوحَ قِصَاص, اور زخموں کے لیے بھی برابر کا قصاص ہوگا. اگر کسی نے کسی کو زخم ڈالا تو اسی طرح کا زخم اس کو ڈالا جائے گا, لیکن ایک ایکسیپشن ہے. فَمَن تَصَدَّقَ بِهِ فَهُوَ كَفَّارَةُ اللَّهِ, اگر کوئی شخص خود ہی اپنے ساتھ کی ہوئی زیادتی کو معاف کر دے تو پھر یہ معاف کرنا اس مجرم کے لیے کفارہ بن جائے گا. ویسے تو کفارہ اسی صورت میں ہوگا کہ اگر اس نے کسی کا دانت توڑا تو اس کے بدلے میں اس کا بھی دانت توڑا جائے, کسی کا کان کاٹا تو اس کے بدلے میں اس کا بھی کان کاٹا جائے. جس طرح کہ میں نے پچھلی دفعہ آیت محاربہ سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 33 کے تحت ڈیٹیل کے ساتھ بیان کی تھی یہ بات. لیکن اگر کوئی شخص اپنی مرضی سے ہی معاف کر دے اس شخص کو جس نے اس کے ساتھ ظلم کیا تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ پھر یہ اس کے لیے کفارہ بن جائے گا. یعنی اس کا معاف کر دینا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کفارہ ہے اس کے لیے, یعنی اب اس کا دانت نہیں توڑا جائے گا یا اس کا ناک اور کان نہیں کاٹے جائیں گے. اب دوسری دفعہ وہ آیت ریپیٹ ہو رہی ہے ایک لفظ کے فکس. دوسرا فتویٰ, وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ, اور جو کوئی فیصلہ نہیں کرتے اللہ تعالی کی کتاب کے مطابق وہی تو ظالم ہے. اور یہاں ظلم بمانا شرک کے, ان الشرك لظلم عظيم, سورۃ اللقمان آیت نمبر 13 میں آیا کہ شرک سب سے بڑا ظلم. اس سے بڑا شرک کیا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ نے شریعت نازل کی اور اس شریعت سے روح گردانی کر کے انسان اللہ کے نافرمانوں کے طریقے کے مطابق چلنا شروع کر دے. زبان سے تو اقرار کرے اللہ تعالیٰ کی توحید کا, اس کے پیغمبروں کا, لیکن اس کی کتابوں کو پریکٹیکلی ماننے سے انکار کر دے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے یہی تو ہے صحیح مشرک, یہی تو ہے صحیح ظالم. وَقَفَّيْنَا عَلَىٰ آثَارِهِمْ بِعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ, اور پھر انہی کے نقش قدم پر, یعنی تورات کے پیٹرن ہی پر, موسیٰ علیہ السلام سے لے کر سیدنا عیسیٰ علیہ السلام تک کئی پیغمبر آئے 1400 سال کے عرصے میں. بلکہ صحیح بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ بنی اسرائیل کی جو حکومت تھی وہ بھی انبیاء کے ہاتھوں میں ہوتی تھی. جب بھی کوئی نبی مرنے لگتا تھا تو اپنی وفات سے پہلے اپنی جگہ کسی نبی کو خلیفہ بنا کر جاتا تھا. تو 1400 سال تک ان میں نبوت کی چین جو ہے وہ ٹوٹی نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اسی طریقے سے پے در پے انبیاء آتے رہے اور انہی کے نقش قدم پر
ایک اور عظیم پیغمبر ہم نے بنی اسرائیل میں مبعوث کیا، وقفینا علی آثارہم بعیسی ابن مریم، اور انہی کے نقش قدم پر ہم نے عیسیٰ بن مریم کو بھیجا، مصدقا لما بین یدیہ من التوراۃ، جو کہ تصدیق کرنے والے تھے جو ان کے آگے پہلے ہی موجود تھی کتاب تورات، وآتیناہ الانجیل، اور ان کو ہم نے انجیل عطا فرمائی، یعنی بنی اسرائیل کو تورات دی اور یہاں انجیل دی، اور بیچ میں پھر ایک پیریڈ آیا ہے زبور کا بھی، لیکن اس کو اللہ تعالیٰ نے سکپ فرمایا، فیہ ہدی و نور، انجیل میں بھی ہدایت تھی اور نور، یعنی ہدایت کی روشن نشانی، وَمُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ التَّوْرَاةِ، اور یہ انجیل جو ہے وہ اپنے سامنے جو پہلے سے موجود کتاب تھی یعنی تورات، اس کی تصدیق کرنے والی، وَهُدًى وَمَوْعِظَةً، اور ہدایت تھی اور نصیحت تھی، لِلْمُتَّقِينَ، پرہیزگاروں کے لیے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو پھر انجیل عطا فرما دی تورات کے بعد، زبور کو سکپ کیا لیکن انجیل کا ذکر کر دیا۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں، وَلْيَحْكُمْ أَهْلُ الْإِنْجِيلِ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فِيهِ، اب ضرور فیصلہ کرنا چاہیے اہل انجیل کو، جو انجیل کے دعوے دار ہیں، اس کے مطابق جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں نازل کیا ہے۔ اب یہ تیسرے فتوے والی آیت آئی، گاڑے فتوے والی، وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ، اور جو کوئی فیصلہ نہ کرے اس کے مطابق جو اللہ نے نازل فرمایا، فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، تو یہی ہے صحیح فاسق لوگ، یہی تو ہیں مجرم لوگ، یہی تو ناہنجار لوگ ہیں۔ اب دیکھیے بھائیو، یہ تین آیات ایک ایک لفظ کے فرق کے ساتھ آئیں، اور یہ پوری اب تمہیدی اصل میں گفتگو ہے، یہ ایک صفحے کی جو ہم پڑھ چکے، اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ فائنل ٹیسٹیمنٹ یعنی قرآن کا ذکر فرمائے گا۔ پہلے اولڈ ٹیسٹیمنٹ کا ذکر ہوا تورات کا، پھر نیو ٹیسٹیمنٹ یعنی انجیل، اور اس کے بعد فائنل ٹیسٹیمنٹ جو امام کائنات سید الاولین والآخرین شفیع المذنبین رحمت للعالمین سیدنا و مولانا امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا گیا، اس کے لیے یہ اتنی لمبی تمہید باندھی گئی ہے، اور اس میں تین نیٹوریس ڈگریاں دی گئی ہیں۔ نمبر ایک، تورات کے کانٹیکسٹ میں بات ہوئی، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، جو اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ شریعت جو کتاب کی شکل میں آتی ہے اس کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے، وہی تو ہیں کافر۔ پھر آگے ریپیٹ کیا، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، اور جو اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ شریعت یعنی کتاب کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے، وہی تو ہیں ظالم لوگ، وہی تو ہیں صحیح مشرک لوگ۔ اور پھر انجیل کا ذکر کرنے کے بعد فرمایا، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، اور جو فیصلہ نہیں کرتے اللہ کی کتاب کے مطابق، اللہ کی نازل کردہ شریعت کے مطابق، تو ایسے ہی لوگ ہیں ناہنجار، فاسق اور گنہگار۔ اولڈ ٹیسٹیمنٹ کا ذکر ہوا، پھر نیو ٹیسٹیمنٹ کا ذکر ہوا۔ اب اس تمہیدی گفتگو کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ساری گفتگو کی مسلمانوں کے لیے کہ تم سے پہلے بھی ایک لاڈلی امت تھی جس میں 1400 سال تک انبیاء کرام کی چین نہیں ٹوٹی، جن کو اللہ تعالیٰ نے تین کتابیں دی تھیں، تورات، زبور، انجیل، اور اللہ تعالیٰ نے انی فضلتکم علی العالمین فرمایا دو دفعہ کم از کم قرآن میں، سارے جہان والوں پر ان کو فضیلت دی تھی، بنی اسرائیل کو، سیدنا اسرائیل یعنی سیدنا یعقوب علیہ السلام کی اولاد کو۔ اس کے باوجود جب انہوں نے انبیاء کرام کی نازل کردہ شریعت کو چھوڑ دیا تو ان کا انجام کیا ہوا، تو یہ ساری تمہیدی گفتگو کے بعد اب اللہ تبارک و تعالی اس فائنل ٹیسٹیمنٹ یعنی قرآن کے حوالے سے مسلمانوں سے گفتگو فرما رہا ہے، وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ، اور بے شک اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے اب آپ کی طرف یہ اتاری ہے کتاب حق کے ساتھ۔ حق کی اپروپریٹ ٹرانسلیشن بنے گی انگلش میں پرپز فل، با مقصد۔ حق کا ایک عمومی ترجمہ بھی کیا جاتا ہے سچائی، وہ بھی اپنی جگہ ہے، لیکن یہاں پر جو اس کا اپروپریٹ ٹرانسلیشن بنے گی وہ یہ ہے پرپز فل بک، ایک مقصد کے ساتھ،
اے مبعوث صلی اللہ علیہ وسلم اب ہمیں, ہم نے آپ کو یہ فائنل ٹیسٹیمنٹ تورات اور انجیل کے بعد یہ فائنل ٹیسٹیمنٹ عطا فرمایا, جس کی اس خصوصیت کیا ہے کہ وہ پرپس فل ہے, مصدق لما بین یدیہ من الکتاب, جو کہ تصدیق فرمانے والی ہے اس سے پہلے جو اس کے سامنے موجود ہیں کتاب میں سے نازل کی گئی چیزیں ان کی. کون سی کتاب؟ لوح محفوظ. یہ قرآن بھی لوح محفوظ سے اتارا گیا, بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ, وہ ام الکتاب ہے جس میں سے تورات بھی اتری, انجیل بھی اتری, زبور بھی اتری, اور یہ فائنل ٹیسٹیمنٹ قرآن بھی اترا. اس کا ذکر بھی جو ہے وہ 25ویں پارے میں موجود ہے, سورہ الزخرف کی شروع کی آیات میں سے ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامیم والکتاب المبین, حامیم اس روشن کتاب کی قسم, انا جعلناہ قرآنا عربی لعلکم تعقلون, ہم نے یہ قرآن عربی زبان میں نازل فرمایا ہے تاکہ تم اس کو سمجھ سکو. وَإِنَّهُ فِي أُمِّ الْكِتَابِ لَدَيْنَا لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ, اور یہ کتاب جو ہے یہ اس ام الکتاب میں ہے, لوح محفوظ میں, جو بہت بلند ہے, جو ہمارے پاس ہے. لدینا, جو ہمارے پاس ہے, تو اسی کتاب میں سے اللہ تعالیٰ نے تورات بھی نازل فرمائی, انجیل بھی, اور یہ فائنل ٹیسٹمنٹ قرآن بھی. اس قرآن نے پچھلی کتابوں کی تصدیق کی, اور ایک ٹائٹل اس کو ملا جو کسی کتاب کو نہیں ملا, وَمُحَيْمَنْ عَلَيْهِ, اور یہ کتاب ان پر نگران ہے تورات اور انجیل کے اوپر. ظاہر ہے تورات اور انجیل ٹیمپر فارم میں اس وقت ہمارے پاس موجود ہیں, تحریف ہو چکی ہیں. سورۃ البقرہ میں بھی ذکر آیا, یہاں بھی اشارتاً ذکر آ گیا کہ جو اللہ کی آیات تھوڑے سے پیسوں کے عوض بیچ نہیں دیتے, تو ان کتابوں کو اپنے ذاتی مقاصد کے لیے تبدیل کر دیا گیا ان کے علماء کی طرف سے. ہمارا بھی یہ قرآن اگر محفوظ ہے تو اس کے صرف ٹیکسٹ کی گارنٹی ہے. سورۃ الحجر آیت نمبر 9, اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ, اس الذکر یاد دہانی کو, جو اللہ کی یاد دلانے والی کتاب ہے, ہم نے نازل کیا اور ہم ہی بے شک اس کی حفاظت فرمانے والے, اس کے صرف عربی ٹیکس کی گارنٹی ہے. تفسیروں میں اس کتاب کے ساتھ بھی وہی تعریف کی علماء نے جو علماء یہود نے کی, کیونکہ صحیح بخاری اور مسلم کی متفقن علیہ حدیث ہے, امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم بھی اگلے لوگوں کے پیچھے چل پڑو گے قدم بقدم, بالشت بر بالشت, حتیٰ کہ اگلے لوگوں میں سے کوئی شخص گوہ کے سوراخ میں داخل ہوا تو تم بھی ایسے ہی کرو گے. صحابہ اکرام علی مردوان نے عرض کیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کیا یہ اگلے لوگوں سے مراد یہود و نصارہ ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر وہ مراد نہیں تو پھر کون سے لوگ مراد ہیں؟ تو یہ امت بھی بالکل اسی پیٹرن کے اوپر چلتے ہوئے کتاب کی تعریف انہوں نے کی. عربی ٹیکسٹ صرف اس لیے محفوظ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ نے اس کی گارنٹی لی. البتہ تفسیروں کے اندر پڑھ کے انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں, قرآن بالکل کوئی اور بات کر رہا ہوتا ہے اور تفسیر بالکل اس کے الٹ کر دیتے ہیں. ایاک نعبد و ایاک نستعین بالکل اس کا واضح ترجمہ ہے, اے اللہ ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھی سے دعا مانگتے ہیں, غائب میں مدد. ظاہری اس باب کا ذکر نہیں یہاں پر, غائب میں مدد, ایاک نستعین, اور اسی کی تفسیر میں ثابت کیا ہوگا کہ یا علی مدد کہنا بھی ٹھیک ہے, شیخ عبد القادر جنانی رحمۃ اللہ علیہ کو پکارنا بھی ٹھیک ہے. قرآن پاک بالکل اور بات کر رہا ہوگا, اس کے بالکل الٹ جو ہے تفسیر کی. لہذا قرآن پاک کی تفسیر میں تعریف ہو چکی ہے, عربی ٹیکسٹ کی صرف گارنٹی ہے, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے محفوظ فرما دیا. اور اس کی بھی ایک خاص وجہ ہے کہ پچھلی کتابیں جو پہلے گزر چکی ہیں وہ اس لیے محفوظ نہیں ہیں کہ اگر ان کتابوں میں کوئی تحریف ہوتی تھی تو اللہ تعالیٰ پیغمبر کو بھیج کر اس تحریف کو دور فرما دیتا تھا. جیسا کہ سیدنا عزیر علیہ السلام آئے تو انہوں نے اپنی یاداشت سے دوبارہ تورات کو مرتب فرمایا. لیکن اب چونکہ ختم نبوت ہو چکی ہے, قیامت تک کوئی اور پیغمبر نہیں آنا, اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کتاب کو محفوظ کر دیا. کیونکہ اگر اب یہ کتاب بھی تبدیل ہو جاتی تو کوئی شخص ہدایت حاصل نہیں کر سکتا تھا. وہ کتابیں بھی اللہ کو اسی طرح پیاری ہیں جس طرح یہ کتاب. اور یہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ قرآن سب سے افضل کتاب ہے, یہ اپنے ریفرنس ہے, ورنہ اللہ کے ایک کلام کو دوسرے پر فضیلت کوئی ثابت نہیں ہے کہ ہم کہیں گے قرآن تورات سے افضل ہے یا انجیل سے افضل ہے.
وہ ان معنوں میں افضل ہے کہ وہ کتابیں تبدیل ہو چکی ہیں, یہ تبدیل نہیں ہوئی. البتہ دونوں ہی اللہ تعالیٰ کے کلام ہیں, ایک دوسرے پر اس کو کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے, الا یہ کہ کسی خاص صورت کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بات ارشاد فرما دیں. تو یہ میں نے پوائنٹ کی بات کر دی کہ یہ فضیلت جو ہے ہم کس اعتبار سے دیتے ہیں. تو یہ کتاب اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے مہیمن ہے, مہیمنہ محافظ ہے, یہ کسوٹی ہے, یہ ٹچ سٹون ہے اب چیک کرنے کا کہ تورات اور انجیل کی کون سی باتیں اللہ کی طرف سے نازل کرتا ہے اور کون سی فیبریکیٹڈ ہے علماء کی طرف سے, یہ کتاب جو ہے وہ فیصلہ فرمائے گی. یا میں ایک چیز عرض کر دوں کہ میں نے 2 سال پہلے تقریباً یوم عرفہ کے موقع پر ایک لیکچر دیا تھا 2 گھنٹے کا, وہ میری زندگی کا اہم ترین لیکچر ہے, اہل سنت پاک .com پہ رکھا ہوا ہے, امام الانبیاء کی دعوت قرآن. اس لیکچر میں یوم عرفہ کی نسبت کی وجہ سے, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عرفات کے میدان میں بھی اس کتاب کو اپنی امت کے لیے خلیفہ اپنا چھوڑا تھا, اسی کانٹیکسٹ پہ میں نے 50 آیات کی روشنی میں قرآن پاک کی دعوت کا خلاصہ بیان کیا ہے, اور ہماری ویب سائٹ اہل سنت پاک .com میں پہلے نمبر پہ وہی لیکچر رکھا ہوا ہے, امام الانبیاء کی دعوت قرآن, اور 8 احادیث کی روشنی میں, صحیح احادیث, ان میں سے 7 بخاری اور مسلم سے ہیں اور 1 المستدرک للحاکم سے, یہ میں نے ثابت کیا ہے کہ یہی اللہ کی کتاب جو ہے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا واحد معجزہ ہے دعوی نبوت کے لیے, دعوی نبوت کے لیے یہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اعلی دعوت ہے جس کے ذریعے آپ نے دعوت دی, انسٹرومنٹ آف دعوت, یہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصی ہے جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت جس کے لیے فرمائی, یہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خلیفہ ہے جو آپ نے اپنے بعد چھوڑا قیامت تک کے لیے پوری امت پر, یہی وہ کتاب ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع پر عطا فرمائی, یہی وہ کتاب ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غدیر خم کے موقع پر جس کے لیے ترغیب دلائی. اگر آج ٹائم ملا اینڈ پہ ہماری گفتگو کے اندر تو میں حدیثیں بھی انشاءاللہ وہ بیان کر دوں گا, مجھے زبانی یاد ہیں وہ ساری حدیثیں, لیکن یہاں میں نے یہ اس لیے ضروری سمجھا تاکہ اگر قرآن پاک کے حوالے سے کسی کی دلچسپی ہو تو وہ اس لیکچر کو دیکھ سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے یہ کتاب جو ہے وہ مہیمنہ ہے, محافظ ہے پچھلی کتابوں کے اوپر, الفرقان ہے, ہدل للناس وبینات من الہدا والفرقان, اس کتاب کو فرمایا گیا, اور یہ کتاب جس شخصیت پر نازل ہوئی وہ بھی الفرقان ہے. صحیح بخاری میں کتاب الاعتصام بالکتاب والسنہ چیپٹر, 2nd last چیپٹر ہے صحیح بخاری کا, اس میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 7281 نمبر حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا محمد فرق بین الناس, محمد صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں حق اور باطل کے لیے فرق ہے. تو جس طرح یہ کتاب الفرقان ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی الفرقان ہے. فَحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ, تو اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اب آپ بھی فیصلہ کیجئے اس کتاب کے مطابق جو اللہ نے نازل فرمائی ہے. وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ عَمَّا جَاءَكَ مِنَ الْحَقِّ, اور دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہرگز پیروی نہ کیجئے گا ان کی خواہشات کی, یعنی جو قرآن کے مخالفین ہیں ان کی خواہشات کی, اس کے بعد کہ آپ کے پاس یہ پرپس فل حق پر مشتمل کتاب آ چکی ہے. سورہ بنی اسرائیل میں بھی ذکر آیا اس کا, وَبِالْحَقِّ أَنزَلْنَاهُ وَبِالْحَقِّ نَزَلْ, اس کتاب کو ہم نے حق کے ساتھ نازل کیا اور یہ کتاب حق کے ساتھ نازل ہوئی, پرپس فل کتاب. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وساطت سے دراصل یہ پوری امت کے لیے خطاب ہے. لِكُلٍ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا, ہم نے ہر ایک کے لیے ایک شریعت مختص کر دی اور ایک منہاج چلنے کی راہ. اب اس چیز کو ذرا سمجھ لیجئے پھر آگے چلتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے تمام امتوں کے لیے شریعت بھی مقرر فرمائی اور ان کے لیے منہاج بھی مقرر فرمایا. یہ میری طرف اب متوجہ ہو جائیں, اب قرآن پاک کی طرف نہ دیکھیں.
تاکہ مجھے پتا چلے کون کون جاگ رہا ہے مجھے. موسیٰ علیہ السلام کو ایک شریعت عطا ہوئی اسی کی ترویج کے لیے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل میں مبعوث کیے گئے. پھر ہمارے امام صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ تعالیٰ نے ایک شریعت عطا فرمائی جو کافی حد تک تو بنی اسرائیل کی کنٹینیوشن تھی, کچھ چیزیں اللہ تعالیٰ نے تبدیل بھی فرما دی. لیکن ہر پیغمبر کے لیے الگ سے ایک شریعت ہے اور ایک منہج ہے. دیکھیں دونوں چیزوں کا الگ الگ ذکر آیا, شریعت بھی دی ہے اور منہج بھی. اس منہج کو منہاج کو سمجھے. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے جو سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو منہج عطا فرمایا تھا وہ یہ تھا کہ آپ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ایک بگڑی ہوئی امت مسلمہ کی طرف مبعوث کیا تھا. ہے وہ مسلمان تھے بنی اسرائیل, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ان میں بگاڑ آ چکا تھا. اللہ کو مانتے تھے, اللہ کے انبیاء کے ماننے والے تھے, اپنے آپ کو ابراہیمی سمجھتے تھے, لیکن وہ ڈیویٹ کر چکے تھے انبیاء کی شریعت سے. تو موسیٰ علیہ السلام نے ان میں دعوت و تبلیغ کا کام کیا اور محنت کی جہاں تک بھی وہ کامیاب ہو سکے. عیسیٰ علیہ السلام کو بھی اللہ تعالیٰ نے بگڑی ہوئی امت کی طرف بھیجا جو آلریڈی مسلمان تھی بنی اسرائیل میں سے, اور پرٹیکولر ان کا مشن یہ تھا کہ بنی اسرائیل کے اندر جو ظواہر پرستی آ چکی تھی, یہ آج کے دور کا بہت بڑا مسئلہ ہے, اس کو سمجھیے گا کہ دین موجود تھا کتابوں میں لیکن دین کی صرف ظاہری شکل رہ گئی تھی, اس کی روحانیت جو ہے وہ پسے پش ڈال دی تھی علماء نے. ان کا دین جو ہے وہ گیٹ اپ میں رہ گیا تھا, داڑیاں رکھتے تھے, پگڑیاں باندھتے تھے, سب کچھ تھا, لیکن سود بھی کھاتے تھے, آرام خوری بھی کرتے تھے, پیسے لے کے فتوے بھی غلط دے دیتے تھے. یہ ساری باتیں اس لیے اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے قرآن پاک میں, سورۃ البقرہ کے 9 رکوع اسی ٹاپک پہ ہیں جو بنی اسرائیل کی خرابی ہیں, تاکہ امت مسلمہ کو یہ بات بتائی جائے کہ جب امتیں بگڑنے لگتی ہیں تو کس طریقے سے خرابیاں ان میں داخل ہوتی ہیں. بالکل اسی طریقے سے خرابیاں یہاں بھی داخل ہوئی, بلکہ جب ہم یہ گفتگو کر رہے ہوتے ہیں یا سن رہے ہوتے ہیں تو ہمارا فوراً خیال آج کے لوگوں کی طرف جاتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ بالکل اسی پیٹرن پہ ہی امتوں میں خرابیاں آتی ہیں. تو عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے پرٹیکولر علماء یہود کی طرف مبعوث کیا کہ ان کے اندر ظواہر پرستی آ چکی تھی, بڑی بڑی دستارے باندھتے تھے, لمبی لمبی داڑیاں رکھی ہوئی تھیں, لیکن شریعت کا صرف ظاہر رہ گیا تھا, باطنی ساری خرابیاں ان کے اندر موجود تھیں. اور عیسیٰ علیہ السلام نے ان میں جب دعوت و تبلیغ کا کام کیا تو انہوں نے کہا کہ یہ تو معاذ اللہ استغفر اللہ ولد الزنا ہے, یہ تو دجال ہے, اور ان کو ماننے سے انکار کر دیا سوائے ان 12 ہواریوں کے. اور اس میں میری بڑی ڈیٹیل کے ساتھ گفتگو ہے 1 گھنٹے کی, حیات مسیح اور نزول مسیح. اس میں میں نے عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں جو یہودیوں کے عقائد ہیں اور یہ آج جو اسرائیل بن چکا ہے, یہ تمام چیزیں, اس کے ساتھ ساتھ جو قادیانیوں کا یہ فاسد عقیدہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو چکے ہیں, اس کے علمی دلائل قرآن پاک سے بیسیکلی بیان کیے, اس کے بعد چند حدیثیں بھی لیکن پرٹیکولر قرآن پاک سے. مسئلہ نمبر 12 کے نام سے اہل سنت پاک .com پہ وہ گفتگو رکھی ہوئی ہے. اچھا, اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو مبعوث ہوئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا منہج بالکل ڈیفرنٹ ہے. آپ کسی مسلمان امت کی طرف نہیں بھیجے گئے, پکے مشرکین کی طرف, وہ لوگ جو انبیاء کے ناموں سے بھی واقف نہیں تھے سوائے ابراہیم علیہ السلام کے, اور وہ بھی پیغمبر کی حیثیت سے نہیں, اپنے جد امجد کی حیثیت سے. جس طرح ہمارے ایکس پرائم منسٹر صاحب کہتے تھے میں شیخ عبد القادر جیلانی کی اولاد ہوں, زیادہ مجھے کچھ نہ کہا جائے. ان کو نہیں پتا شیخ عبد القادر جیلانی رحمتہ اللہ علیہ کے عقائد کیا تھے, نظریے, اس سے ان کو کوئی سروکار ہی نہیں, صرف اپنا نسلی جو تعلق ہے ان کے ساتھ. بالکل اسی طریقے سے مشرکین مکہ جو تھے وہ اپنے آپ کو ابراہیم علیہ السلام کی اولاد مانتے تھے, ان کو نہیں پتا تھا کہ وہ پیغمبر ہے کیا, اس سے کوئی غرض ہی نہیں تھا, کسی چیز کو ماننے والے نہیں تھے. لتم ذرا قوم ما انذر اباهم فهم غافلون, اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے آپ کو اس قوم کی طرف مبعوث کیا کہ جن کے آبا اجداد کو ڈر نہیں سنایا گیا تھا اور وہ غافل لوگ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت محنت کی اور انہی مشرکین میں سے محنت کر کے اس کتاب کے ذریعے یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ, اللہ کی آیات تلاوت کر کر کے ان کا تزکیہ کیا, ان کو کتاب و حکمت سکھائی, اور پھر ان کو حزب اللہ بنایا, اللہ کی پارٹی بنا کر پھر باطل سے ٹکرا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کا نفاذ فرمایا پریکٹیکلی.
اور یہ بات کہنے میں مجھے کوئی آر نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کے کسی پیغمبر کے حصے میں یہ سعادت نہیں آئی کہ بالفعل انہوں نے دنیا میں اللہ تعالیٰ کا نظام قائم کیا ہو. بالفعل چند ایک مثالیں آپ کو ملتی ہیں لیکن وہ بھی اس طرح نہیں, سیدنا یوسف علیہ السلام کی یا سیدنا داؤد علیہ السلام یا سلیمان علیہ السلام کی, جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہ مشرکین میں سے لوگوں پہ محنت کی اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت لے کر آپ کے اصحاب آگے چلے. تو یہ وہ منہج ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا, اور اب ہمارے لیے منہج جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ, بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہج کے جو تین سٹیپ ہیں وہ انشاءاللہ میں اینڈ پہ بیان کروں گا سورہ آل عمران کے تحت. پہلے ان آیات کو مکمل کر لیتے ہیں ساتھ, پھر انشاءاللہ ڈیٹیل کے ساتھ منہج انقلاب نبوی کے اوپر گفتگو کریں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس منہج پر چل کر انقلاب برپا کیا, کیونکہ آج کل بڑی گفتگو ہوتی ہے. اور میں ذاتی طور پر جتنی بھی تنظیمیں ہیں الا ماشاء اللہ ان میں سے اکثریت اس منہج سے ہٹ چکے ہوئے ہیں جس منہج پر چل کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انقلاب برپا کیا تھا. وہ منہج انشاءاللہ میں قرآن سے بیان کروں گا, اور پھر میرے فہم کے مطابق آج کون سی ایسی جماعت ہے جو اس کو لے کر چل رہی ہے وہ انشاءاللہ میں بیان کر دوں گا. وہ میرا اجتہادی مسئلہ ہے, آپ کا ایگری کرنا اس کے ساتھ ضروری نہیں, لیکن پہلے ان آیات کو ہم مکمل کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے ہر نبی کو ایک شریعت دی اور ایک منہج بھی عطا کیا. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر اللہ چاہتا تو تم سب کو ایک ہی امت بنا دیتا. اس کا یہ معنی بھی ہو سکتا ہے کہ سب کے سب لوگ ہی حق پر آ جاتے اگر زبردستی ہدایت دینا کسی کو مقصود ہوتا. وَلَكِنْ لِيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ, لیکن اللہ تعالیٰ تو آزمانا چاہتا ہے تمہیں اس میں سے جو تمہیں اس نے عطا کیا, یعنی تم اپنے سرکمسٹانسز میں رہتے ہوئے کس طریقے سے اللہ تعالیٰ کو ٹاپ پرائرٹی کے طور پر مانتے ہو, اللہ تعالیٰ یہ دیکھنا چاہتا ہے. ورنہ اللہ تعالیٰ چاہتا تو ایک آن کی آن میں تمام لوگوں کو سیدنا ابوبکر عمر عثمان علی بنا دیتا رضی اللہ عنہم اجمعین. فرشتوں کو بلٹ ان ہدایت دی ہے کہ نہیں, لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم تمہیں آزمانا جاتے ہیں کہ تمہیں جو حالات دیے گئے ان میں تم اللہ کو چوائس کرتے ہو یا نہیں. اسی لیے تو انسان سب سے اشرف مخلوق ہے کہ جو اپنی ول سے اللہ تعالیٰ کو چوائس کرتی ہے. فرشتے اپنی مرضی سے نہیں اللہ کو چوائس کر رہے, وہ تو پروگرامڈ ہے اسی کے لیے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کو چوائس. اسی لیے جنت جو ہے وہ اولاد آدم کی میراث ہے اگر وہ اللہ تعالیٰ کو رسپانس کرے گا, اس کے انبیاء اکرام علیہ السلام کی تعلیمات پر چلے گا. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ, تو اب نیکیوں میں آگے بڑھنے کی کوشش کرو جو تمہیں منہج دیا گیا اپنے پروفٹ کو فالو کرتے ہوئے. إِلَى اللَّهِ مَرْجِعُكُمْ, تمہیں اللہ ہی کی طرف لوٹنا ہے. جَمِيعًا, تم سب کے سب کو. فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ, پھر اللہ تعالیٰ تمہیں آگاہ کر دے گا ان باتوں سے متعلق جو تم دنیا میں جھگڑا کیا کرتے تھے. تو اختلافات کا فیصلہ بالآخر قیامت والے دن اللہ تعالیٰ نے فرما ہی دینا ہے. یہ اختلافات وہ بھی ہو سکتے ہیں جو یہود و نصارہ اور مسلمانوں کے درمیان ہیں, اور وہ اختلافات بھی جو مسلمانوں کے درمیان موجود ہیں. قیامت والے دن تو فیصلہ ہو جائے گا, لیکن یہاں یہ بات یاد رکھیے گا قیامت والے دن فیصلہ ہونے کا ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہے. ہمیں تو تب فائدہ ہے کہ ہم اپنی زندگی میں حق کو تلاش کرنے کی کوشش کریں. ایک قادیانی کو قیامت والے دن اگر جا کر یہ بات پتا چل گئی کہ میرا ختم نبوت کا عقیدہ غلط تھا تو اس کو کیا فائدہ ہوا, فیصلہ تو ہو ہی جانا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہاں جا کر پتا چلنے کا تو کوئی فائدہ نہیں. فائدہ تو تب ہے کہ جب ہم مرنے سے پہلے پہلے یہاں حق بات کو پہچان. فَأَنِحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ, تو اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ فیصلہ فرمائیے ان کے درمیان اس کے مطابق جو اللہ نے نازل فرمایا ہے, یعنی کتاب و سنت کے مطابق. وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ, اور مت پیروی کیجئے ان کی خواہشات کی. وَحْذَرْهُمْ أَن يَفْتِنُوكَ عَن بَعْضِ مَا أَنزَلَ اللَّهُ إِلَيْكَ, وَحْذَرْهُمْ, اور ہوشیار رہیے اس بات سے. اَن يَفْتِنُوكَ عَن بَعْضِ مَا أَنزَلَ اللَّهُ إِلَيْكَ, کہیں وہ آپ کو اس راستے سے بھچلا نہ دیں, پھسلا نہ دیں کہ جو اللہ تعالیٰ نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے.
یہ دیکھیں کتنی تاکید کے ساتھ بار بار یہ بات آ رہی ہے. تو طویل خاص کے اعتبار سے تو پروفٹ کو یہ ایڈریس ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وساطت سے پوری امت کو یہ بات ایڈریس ہے کہ دیکھنا تمہیں کوئی اس راستے سے ہٹا نہ دے جو اللہ تعالیٰ نے شریعت نازل فرمائی ہے. فَإِن تَوَلَّوْا، اور اگر یہ منہ پھیر لیں، یعنی آپ تو کوشش کریں شریعت کو اسٹیبلش کرنے کی، لیکن اگر یہ منہ پھیر لیں، فَعَلَمْ، تو آپ جان لیجئے، اَنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ أَن يُصِيبَهُمْ بِبَعْضِ ذُنُوبِهِمْ. یہ آئی ہے جناب کانٹے کی. تو آپ یہ بات جان لیجئے کہ بے شک پھر اللہ تعالیٰ نے یہ ارادہ کر لیا ہے کہ ان کو ان کے بعض گناہوں کا مزہ چکھا دے. یعنی کوشش کرنے کے باوجود اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نظام قائم نہیں کر سک رہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قصور نہیں ہے. بس آپ یہ سمجھ لیجئے کہ جن پر آپ محنت کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ نے کوئی اپنی عذاب کا کوڑا ان کے لیے مقدر فرما دیا ہے. اور معذرت کے ساتھ شاید آج پاکستان کی بھی آج کی ڈیٹ میں یعنی 8 ستمبر 2012 لگتا ایسا ہی ہے، خدا نہ کرے کہ ایسا ہو کہ ہمارے لیے بھی کوئی اللہ کے عذاب کا کوڑا مقدر ہو چکا ہے. چھوٹے موٹے عذاب تو آئے ہیں 2005 سے لے کر ابھی تک، زلزلے سے لے کر سیلاب اور کتنے بڑے بڑے، اور اب مسلمانوں کی جو پاکستان میں حالت ہو چکی ہے اور جو ہماری اکانومی کی حالت ہو چکی ہے اور لا اینڈ آرڈر کی سچویشن جو بن چکی ہے، تو ہمیں بھی ڈر جانا چاہیے. ہم نے بھی 8 سے 60-70 سال پہلے اللہ تعالیٰ سے وعدہ کر کے رو رو کے ایک ملک مانگا تھا، اور اس وقت نعرہ لگتا تھا، شکر ہے اس کی ویڈیوز بھی موجود ہیں، کیونکہ آج کل کچھ جو من مانی کرنے والے لوگ ہیں وہ میڈیا میں آگے بات کر رہے ہیں کہ پاکستان تو ایک سیکولر سٹیٹ تھی، کوئی اسلام کے لیے نہیں بنی تھی. اندازہ کریں کہ وہ ویڈیوز موجود ہیں، اس کے باوجود اس طرح کی باتیں منہ سے نکال رہے ہیں، بالکل اسی طریقے سے جس طرح کے قرآن صحیح بخاری اور مسلم موجود ہے، اس کے باوجود اس کے الٹ چل رہے ہیں. اگر بتاتے ہیں کہ بھائی بخاری مسلم میں نماز کا طریقہ یہ لکھا ہے، وہ کہتے ہیں نہیں جی ہم جہاں چل رہے ہیں چل رہے ہیں، ان کتابوں کو بھی ہم مانتے ہیں. وہ ماننا بس اسی حد تک ہے کہ یہ مانتے ہیں کہ یہ کتابیں ہیں، اس پہ عمل کرنے کے اعتبار سے نہیں مانتے. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. اس کی بنیاد پر، توحید کی بنیاد پر یہ ملک حاصل کیا گیا، اور ہم نے یہ وعدہ کیا تھا اپنے رب کے ساتھ کہ یہ ملک ہمیں عطا فرمائے تو اے اللہ ہم اس ملک میں اسلام کا نفاذ کریں گے، شریعت کے مطابق فیصلے ہوں گے، کتاب اللہ کو یہاں پر پرائیورٹی حاصل ہوگی، اور اس کی پہلی کوشش تو ہوگی 50s میں ہی قرارداد مقاصد کی شکل میں، لیکن وہ قرارداد ہی رہ گئی، اس کے بعد ایز سچ کوئی امپلیمنٹیشن نہیں ہو سکی. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اگر یہ منہ پھیر رہے ہیں تو سمجھ لیجئے کہ ان کو ان کے گناہوں کی سزا کا اللہ نے فیصلہ کر دیا ہے. وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ لَفَاسِقُونَ، اور بے شک ان میں سے اکثر لوگ نافرمان ہیں. اَفَحُکْمَ الْجَاهِلِيَّةِ يَبْغُونَ، تو کیا یہ جہالیت کے زمانے کے فیصلے چاہتے ہیں؟ آج کے اعتبار سے بھی کہ جب بھی کوئی ایسی رسومات آتی ہیں جہاں معاشرے کا اور دین کا ٹکراؤ ہوتا ہے تو فوراً ہم معاشرے کو جو ہے وہ آگے رکھتے ہیں اور دین کو پسے پش ڈال دیتے ہیں. شادی بیاہ کے موقع پر اور طرح کے آپ جتنی بھی انوائرمنٹس ہیں ان کو آپ دیکھ لیں، جس طرح کی بھی سرمنی ہے، وہ اچھے خاصے دیندار لوگ جب شادی کا وقت آتا ہے وہ داڑھی بھی کٹوا دیتے ہیں اور شلوار بھی نیچے چلی جاتی ہے، سر بھی خالی ہو جاتا ہے، اور اسی طریقے سے پھر شادی کے بعد پھر وہ آہستہ آہستہ اگر توفیق ملے تو واپس آ جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ جہلیت چاہتے ہیں. اگر ہم نے دین سے ان رسومات کے خلاف عزم ہی حاصل نہیں کیا تو ہم نے دین سے کیا سیکھا؟ مشکل میں ہی تو پتہ چلتا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ، یہ خوف ہی ہے نا جس سے اللہ تعالیٰ آزماتا ہے کہ لوگ کیا کہیں گے. جیسے پنجابی میں ہم کہتے ہیں نہیں، لوگ کیا کہیں گے جی، یہ جناب کو ماتم والا کار ہے، ڈول نہ بجن تے پتہ کس طرح لگے گا شادی والا کار ہے، ڈول تو بجائیں گے تبھی پتہ چلے گا شادی والا گھر ہے. وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ حُكْمًا، تو اللہ سے بڑھ کر کس کا حکم بہتر ہو سکتا ہے؟ لِقَوْمِ يُوقِنُونَ، لیکن یہ اسی قوم کے لیے ہے جو واقعی ہی یقین رکھنے والی ہے، جس کو واقعی اللہ پر یقین ہے، خالی وہ اللہ کو ماننے والا نہ ہو بلکہ اللہ کی ماننے والا بھی ہو. مسلمانوں کی اکثریت صرف اللہ رسول کو مانتی ہے، اللہ رسول کی نہیں مانتی.
ولیعوذ باللہ تعالی. اب آ جائیے اس سٹیپ کی طرف جو میں کہہ رہا تھا میں کور کروں گا. اس کے لیے آپ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 102 نکال لیجئے. سورہ آل عمران آیت نمبر 102 یہ چوتھے پارے کے شروع میں ہی ہوگی, یہ پہلے صفحے پہ, یہ پہلے یا دوسرے صفحے پہ ہوگی, 64 نمبر پیج ہے اس بلو قرآن پاک کا. یہ ہے منہج انقلاب نبوی. تین آیات کے اندر اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انقلاب کے تین سٹیپ بیان فرما دیے. آج بڑی تنظیمیں کام کر رہی ہیں اس حوالے سے جو ایکسٹریمزم کا بھی شکار ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کیا منہج بیان فرما رہا ہے یہ قرآن پاک سے, سورہ آل عمران آیت نمبر 102, 103 اور 104. ان تین آیات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے منہج انقلاب نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے تین سٹیپ بیان فرما دیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ. اے ایمان والو, اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو جیسا کہ تقوی اختیار کرنے کا حق ہے. یعنی جتنی کوشش کر سکتے ہو گاڈ کانشیسنس پیدا کرنے کی. تقوی کیا ہے؟ تقوی عربی روٹ ورڈ وقا سے نکلا ہے, بچنا. یعنی اللہ تعالیٰ کے عذاب کے ڈر کی وجہ سے گناہوں سے بچنا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید لگاتے ہوئے نیک اعمال پر استقامت اختیار کرنا. اور تقوی کوئی ایک دو دن کی گیم نہیں کہ جوش چڑھا تو نمازیں شروع کر دی, جوش چڑھا تو داڑھی بھی بڑھا لی اور پھر جب پیچھے ہٹ گئے. نہیں, ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اور دیکھنا تقوی ایسا اختیار کرنا ہے, اس کا حق کیا ہے, حق کا تقاتی کہ تمہیں موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلمان یعنی فرما بردار مرنا. یہ ہے تقوی کا حق, حق کا تقاتی. کیا تقوی؟ ہر وقت اللہ تعالیٰ کے فرما بردار. وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. تمہیں موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلمان ہو. اب مجھے بتائیے, کسی کو یہ پتہ ہے کہ اس کو موت کس وقت آنی ہے؟ تو اس کا کیا مطلب کہ ٹوٹل اوبیڈینس اللہ تعالیٰ کی, بندگی اللہ تعالیٰ کی, ہر وقت 24 گھنٹے کسی بھی حال میں ہے, اللہ تعالیٰ کی نافرمانی پر دلیر نہ ہو انسان, تو اس کو کہا جائے گا یہ تقوی کے حق. تو یہ پہلا سٹیپ ہے منہج انقلاب نبوی کا, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی جماعت تیار کی جن میں گاڈ کانشیسنس پیدا کی, اللہ کا تقوی پیدا کیا, للہیت پیدا کی, اور اس طرح کی پیدا کی کہ ہر وقت ان کو یقین ہے کہ ہمیں کسی بھی وقت موت آ سکتی ہے, اور اپنے ہر لمحے کو اللہ کی فرما برداری میں گزارتے. اب کوئی شخص 5 وقت نمازی ہے اور ساتھ وہ ہفتے میں ایک دن کہیں سینما میں فلم کے لیے بھی چلا جاتا ہے, اور اگر وہ اس وقت یہ سوچ لے ہو سکتا ہے وہیں پر کوئی خودکش حملہ آور آئے اور میں مارا جاؤں تو بچ جائے گا, کیونکہ پتا تو نہیں نا. تو یہ وہ چیز ہے, ولا تموتن الا وانتم مسلمون. بس ایک پوائنٹ کی بات بتا دی کہ دیکھنا کہ مسلمان فرما برداری مسلم حالت میں مرنا. اب چونکہ پتا کوئی نہیں کہ مرنا کب ہے, یعنی اس کا مطلب ہے بٹوین دا ورڈز کہ ہر وقت اللہ کی فرما برداری میں رہنا, موت کے لیے تیار رہنا. اور جو بندہ موت کے لیے تیار رہے گا وہی بندہ صحیح متقی ہو سکتا ہے. موت کی تلوار سر پر لٹکی رہے گی تو انسان کا قبلہ درست رہے گا. تو یہ پہلا منہج انقلاب نبوی کا سٹیپ ہے کہ ایسی پارٹی, ایسی حزب, ایسی جماعت تیار کی جائے جو ہر وقت اللہ تعالی کے لیے اپنے آپ کو بندگی کے طور پر پیش کرتے. اب دوسرا سٹیپ, واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. پھر یہ جو جماعت ہو ان کے لیے کامن فیکٹر جو ہے وہ قرآن ہوگا. واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. تم سب کے سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور فرقہ واریت میں مت بٹو. یعنی یہ مسلمانوں کو پرٹیکولر ڈریسا دیکھ لیں, ولا تموتن الا وانتم مسلمون. یہ کافروں کے بارے میں نہیں ہے کہ فرقے نہیں بنانے, مسلمانوں کو ایڈریس ہو. اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام, اور اللہ کی رسی کیا ہے؟ یہ قرآن. اور یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, صحیح مسلم میں اوپر تلے 4 حدیثیں ہیں جن کو ہم غدیر خم کی حدیث کہتے ہیں,
جو اہل سنت اور اہل تشیع کے ہاں متفقن علیہ حدیث ہے، جو ہم نے اپنے منہج پہ بھی لکھی ہوئی ہے۔ انٹرنیشنل نمبر کے مطابق صحیح مسلم کے کتاب الفضائل چیپٹر میں 6225، 6226، 6227، 6228 غدیر خم کی حدیث، مشہور حدیث کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی وفات سے 2.5 مہینے پہلے حجت الوداع سے واپسی پر مکے اور مدینے کے درمیان غدیر خم نامی گاؤں میں ایک خطبہ دیا، اور آپ کے الفاظ ہی ایسے ہیں کہ جیسے آپ دنیا سے کوچ فرمانے والے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اونٹ کے پالان کا ممبر تیار کیا گیا، اس پر آپ چڑھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے لوگوں آگاہ ہو جاؤ، میں بھی ایک انسان ہوں، قریب ہے کہ اللہ کا قاصد یعنی موت کا فرشتہ میرے پاس آئے اور میں اس کی دعوت قبول کر لوں۔ میں اپنے بعد تم میں دو بھاری چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، ان میں سے پہلی چیز اللہ کی کتاب ہے، اس میں ہدایت ہے، اس میں نور ہے، تم اللہ کی کتاب کو پکڑو، اپنا تعلق اس کتاب کے ساتھ مضبوط کرو، اللہ کی کتاب اللہ کی رسی ہے، یہ وہی واعتصموا بحبل اللہ، جو اس کو پکڑے گا ہدایت پر ہوگا، جو اس کو چھوڑ دے گا گمراہ ہو جائے گا۔ اور پھر زید بن ارقم کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بار بار ترغیب دلاتے رہے، اللہ کی کتاب، اللہ کی کتاب، اللہ کی کتاب۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دوسری بھاری چیز میرے اہل بیت ہے، میں اپنے اہل بیت کے معاملے میں تمہیں اللہ سے ڈراتا ہوں، میں اپنے اہل بیت کے معاملے میں تمہیں اللہ سے ڈراتا ہوں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ غیبی خبر دی جا چکی تھی کہ آپ کی وفات کے بعد آپ کی امت آپ کے اہل بیت کے ساتھ برا سلوک کرے گی، لہذا جن لوگوں نے بھی سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ عنہما کو شہید کیا، ڈائریکٹلی عبید اللہ ابن زیاد ہو یا انڈائریکٹلی یزید بن معاویہ، ہم کسی سے کوئی محبت نہیں کرتے، ان کا معاملہ اللہ کے سپرد کرتے ہیں، اور اسی پہ میرا وہ ایکسکلوسیو بلکہ ایکسپلوسیو لیکچر ہے، حسینیت اور یزیدیت کا تحقیقی جائزہ، 2 گھنٹے کی گفتگو، 2 گھنٹے اور 20 منٹ کی، جس سے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان سے لے کے سعودی عرب اور کہاں کہاں اہل سنت کے ایوانوں میں ایک دفعہ زلزلے آ گئے ہیں کہ یار یہ ہماری کتابوں میں باتیں لکھی تھیں، ہم تو ان کو شیعوں کی باتیں سمجھتے تھے، اس میں جو بندہ آیا میں نے اس کو بالکل ننگا کیا ہے بخاری اور مسلم اور باقی اہل سنت کی کتابوں کی روشنی میں، وہ آج موقع نہیں ہے۔ لیکن اس جگہ پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتاب اللہ کو پکڑنے کا حکم فرمایا، اس سے پہلے حجت الوداع کی جو حدیث ہے جو صحیح مسلم میں ہے، المستدر للحاکم کی جو حدیث ہے کتاب العلم چیپٹر میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 318 نمبر حدیث، وہ تو بڑی ضرب تقسیمیں لگا کے حسن درجے تک پہنچتی ہے کہ دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، کتاب اور سنت، وہ حسن درجے کی ہے۔ جو صحیح حدیث فل فلیج حجت الوداع کی صحیح مسلم میں کتاب الحج میں 2950 نمبر حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جابر بن عبداللہ کہتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہما، صحیح مسلم کے جو خطبہ ہے اس میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اپنے بات تم میں وہ چیز چھوڑ کر جا رہا ہوں کہ جس کو مضبوطی سے پکڑ لو گے کبھی گمراہ نہیں ہوگے، اور وہ اللہ کی کتاب ہے۔ صحیح مسلم میں صرف کتاب اللہ کا ذکر ہے، اور سنت کو ماننا کتاب اللہ ہی کو ماننا ہے، اسی کتاب نے سنت کی طرف رہنمائی کی، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول اللہ کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو زور تھا وہ کتاب اللہ، اسی پہ میرا پورا ریسرچ پیپر ہے، امام الانبیاء کی دعوت قرآن، 50 آیات سے قرآن کی دعوت کا خلاصہ، اس پہ ٹائٹل پہ میں نے یہ آیت لگائی ہے، وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنَ لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَن بَلَغَ، سورۃ الانعام آیت نمبر 19۔ اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے مجھے قرآن یہ اس لیے وحی کیا گیا، اس کتاب کے ذریعے میں تمہیں بھی تبلیغ کر دوں، اور جس تک یہ کتاب پہنچ جائے وہ بھی اسی کتاب کے ذریعے تبلیغ کرے، اسی کتاب پر عمل کرے۔ تو مسلمانوں کے لیے کامن فیکٹر یہ کتاب ہے اللہ کی رسی۔ یہ امت نہ تو بھائیوں فضائل اعمال پہ جڑ سکتی ہے، نہ فیضان سنت پہ جڑ سکتی ہے، نہ رحیق المختوم پہ جڑ سکتی ہے، نہ 14 ستارے پہ جڑ سکتی ہے، یہ اسی کتاب۔ اور دیکھ لیں اللہ تعالیٰ نے فرما بھی دیا کہ مسلمانوں اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور فرقہ واریت میں مت بٹو، یعنی فرقہ واریت سے بچنے کا حل کتاب اللہ کو پکڑنا ہے، یہ ٹیکسٹ بک ہے۔ پتہ نہیں لوگ کیا کیا علاج بتا رہے ہوتے ہیں، قرآن میں خود علاج بتا دیا گیا کہ اللہ کی رسی کو پکڑ لو فرقہ واریت میں نہیں بٹو گے۔ جب کتاب اللہ کو پیٹھ کے پیچھے ڈال دیا گیا اور اپنے اپنے بزرگوں اور اپنے اپنے مولویوں کے بنائے ہوئے عقائد اور نظریات کے پرچار کرنا شروع کر دیا، تو پھر وہ لعنت بھی آگئی فرقہ واریت کی، جو ساتھ ہی بتا دیا گیا تھا کہ ایک ہی چیز ہے جو کتاب اللہ سے دور کر سکتی ہے، وہ فرقہ واریت ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس تلوار سے بچ جانا، اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے پکڑ لو اور فرقہ واریت میں مت بٹو، کیونکہ فرقہ واریت ہی وہ لعنت تھی جو کتاب اللہ کو پیچھے ڈال سکتی تھی، اور پریکٹیکلی ہمیں نظر بھی آ رہا ہے۔
چند ایک چیزیں لے لیں کتاب سے سنت سے اور اس کو پورا دین بنا کر پیش کر دیا. تو فرقہ واریت اسلام میں بھائیو حرام ہے. اس میں میری ایک تقریباً آدھے پونے گھنٹے کی گفتگو ہے اہل سنت پاک ڈاٹ کام پہ فرقہ واریت سے ریلیٹڈ مسئلہ نمبر ایک کے نام سے. اسلام میں جو بندہ فرقے بناتا ہے اور اس کی بنیاد کے اوپر مسلمانوں کی جمعیت کو توڑتا ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہی نہیں ہے. اور میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, سورۃ الانعام آیت نمبر 159 یہ بھی منہج پہ لکھی, ان الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا, بے شک جن لوگوں نے اپنے دین میں فرقے بنائے اور اپنے آپ کو گروہوں میں بانٹ لیا, لست منہم فی شیء, اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا تو ان سے کوئی تعلق نہیں, انما امرهم الی اللہ, ان کا معاملہ آپ کریں اللہ کے سپرد, ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون, پھر اللہ ان کو بتائے گا جو دنیا میں وہ کرتوت کیا کرتے. تو جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں فرقے بنا کر امت کی جمعیت کو توڑتا ہے اور وہ مسجد کے باہر یہ اعلانیہ لکھتا ہے کہ میرا فرقہ بریلوی ہے, میرا فرقہ دیوبندی ہے, میرا فرقہ اہل حدیث ہے, میرا فرقہ اثنا عشری ہے, اس بنیاد پر امت کو توڑتا ہے, وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی نہیں. اہل سنت کا منہج یا اصحاب الحدیث کا منہج یہ بالکل ڈیفرنٹ چیز ہے. میں چیلنج کرتا ہوں دنیا کے کسی محدث نے اہل سنت یا اہل حدیث یا اصحاب الحدیث کے لفظ کو فرقے کے طور پہ اڈاپٹ نہیں کیا. ان کو نہیں تھا پتا قرآن کہ فرقے بنانا حرام ہے, ان کے تو خواب میں نہیں تھا کہ ایسے زمانہ بھی آئے گا کہ لوگ مسجدوں کے باہر ان ناموں کو فرقے کی بنیاد کے اوپر پیش کریں گے. اور آج آپ دیکھ لیں کوئی مسجد ایسی نہیں نظر آتی جہاں یہ لکھا ہو کہ یہ مسلمانوں کی مسجد ہے, یہ مسلمز کے لیے, اور اس بنیاد کے اوپر امت کو توڑ دیا. تو منہج کا اور فرقہ واریت کا فرق سمجھیں. تو یہ بالکل کیٹاگوریکل مینشن ہے, فرقے بنانے والا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی نہیں ہو سکتا, قرآن کا وہ دشمن ہوگا. تو یہ دوسرا سٹیپ ہے کہ اللہ کی رسی یعنی قرآن کو مضبوطی سے پکڑنا ہے اور فرقہ واریت سے بچنا ہے. اور پھر ساتھ ہی اللہ نے اپنی نعمت بھی یاد کرائی, وَذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً, اور اللہ کی اس نعمت کو یاد کرو کہ اے مسلمانوں تم دشمن تھے. طویل خاص کے اعتبار سے اوس اور خزرج اور دوسرے جتنے وہاں قبیلے آباد تھے آپس میں لڑتے رہتے تھے, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم تو آپس میں دشمن تھے, فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ, تو اللہ تعالیٰ نے تمہارے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے الفت پیدا کر دی, فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا, اور پھر اللہ کے فضل و کرم سے تم بھائی بھائی بن گئے اسلام کے رشتے کی وجہ سے. ایسا اسلام نے تمہیں مضبوط, اور ہم بھائی بھائی تھے, ہم پیدائشی مسلمان تھے لیکن فرقوں کی بنیاد پہ ایک دوسرے سے ہٹ چکے ہیں. وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ, اور تم دوزخ کے آگ کے کنارے پر دہانے پر پہنچ چکے تھے, فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا, تو اللہ تعالیٰ نے تمہیں وہاں سے بچا لیا. جو بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ تمہاری مثال ان پتنگوں کی سی ہے جو آگ پر گرتے ہیں اور میں تمہارے کمر بند سے پکڑ پکڑ کے تمہیں آگ سے جنت کے راستے کی طرف لے کر آتا ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام علیہم رضوان کو ہدایت دی, ان کو گمراہی کے گڑھوں سے نکال کر ہدایت کی روشنی کی طرف گائیڈ فرمایا. کذالک یبین اللہ لکم آیاتہ لعلکم تہتدون, بالکل اس طریقے سے اللہ تعالیٰ اپنی آیات تمہارے لیے کھول کھول کر بیان فرماتا ہے تاکہ تم ہدایت پا سکو. تو یہ دو سٹیپ ہو گئے. پہلا سٹیپ کیا تھا کہ تقوی اور پرہیزگاری اور ٹوٹل اوبیڈینس 24 گھنٹے کی اللہ کی بندگی, اور دوسرا پھر ان کو ایک چیز پر کامن فیکٹر پہ جوڑا جائے یعنی اللہ کی کتاب. اور یہ بات یاد رکھیے کہ دنیا میں جتنی بھی تحریکیں کامیاب ہوئی ہیں وہ کسی نہ کسی کامن بانڈ کے اوپر کامیاب ہوئی. کمیونسٹ کی تنظیم جو اٹھی, جو تحریک اٹھی, اسی طریقے سے جو سوشلزم کی تحریک اٹھی, کہیں پر کوئی کتاب نظر اور کہیں پر کوئی نظریہ, تو کہیں پر کوئی پرسنالٹی جو ہے وہ کامن فیکٹر کے طور پر سامنے آئی. خود پاکستان جب بنا ہے اس وقت کامن فیکٹر کے طور پر یہی چیز تھی کہ ہمیں اسلام کے لیے ایک ملک چاہیے. تو ایک نظریہ ایسا ہوتا ہے جس پر سب کو جوڑنا ہوتا ہے, اس کے بغیر بانڈ بن نہیں سکتا. تو مسلمانوں کے لیے وہ کامن فیکٹر جو ہے وہ ہے کتاب اللہ. حزب اللہ بنانے کے لیے کتاب اللہ پر کامن فیکٹر کے طور پر جوڑنا ہوگا, کیونکہ انسان جو ہے وہ بھیڑ بکریوں کی طرح نہیں ہے کہ ان کو ہانک لیا جائے. ظاہر عقل رکھتے ہیں تو سوچتے ہیں, تو جب تک ان کے اندر وہ کامن فیکٹر نہیں آئے گا جو آج غیر مسلم ملکوں میں وطنیت کا شرک جو ہے وہ پھیلا دیا ہے کہ یہ وطن ہمارا ہے. تو یہاں بھی ایک بدمعاش تھا جو کہتا تھا سب سے پہلے پاکستان,
تو یہ ایک کامن فیکٹر کے طور پر, تو وہ والی بات بھی نہیں. ہمارے تو یہاں وطنیت بھی کوئی نہیں, کچھ بھی نہیں ہے یہاں پر. یہاں تو لسانیت کی بنیاد پر, فرقہ واریت کی بنیاد پر مسلمان مسلمان کا گلا کاٹ رہا ہے ولیعاذ باللہ. تو اللہ تعالیٰ ہمیں کتاب اللہ پر جمع ہوں, یہ دوسرا اور پھر تیسرا اور آخری سٹیپ. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّتٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ, پھر تم میں ایک ایسی امت بن جانی چاہیے, ایسی جماعت بن جانی چاہیے جو لوگوں کو خیر کی طرف بلائے. یہ تیسرے جو سٹیپ ہے منہج انقلابی نبوی کا, اس میں تین کام اللہ تعالیٰ نے سپرد کیے. یدعون الی الخیر, خیر کی طرف دعوت دے. اور خیر کیا ہے؟ یہ قرآن پاک, اس سے بڑا خیر کون سا ہو سکتا ہے؟ اسی یعنی خود بھی وہ جمع ہوئے تھے واتصموا بحبل اللہ پر, اور اب سب کو اسی کی طرف جمع کریں, خیر کی طرف جمع کریں. ویأمرون بالمعروف, اور نیکی کا حکم دیں. وینہون عن المنکر, اور برائی سے منع کریں. یہ تین کام کرنے ہیں تیسرے سٹیپ میں, کہ جاگو اور جگاؤ, خود بھی قرآن کے ساتھ چمٹ جاؤ اور لوگوں کو بھی کہو کہ آؤ اس خیر کی طرف. اور دوسرا, لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے رہنا ہے اور برائی سے منع کرتے رہنا ہے. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, اور یہی لوگ ہیں هُمُ الْمُفْلِحُونَ, جو کامیاب ہوں گے. اب اس میں مجھے بڑی ڈیٹیل گفتگو کر سکتا ہوں میں, لیکن ٹائم مکمل ہو چکا ہے. ہم اس کو ساتھ ہی مکمل کر لیتے ہیں انشاءاللہ. اگلی دفعہ اگر ٹائم ملا تھوڑی سی گفتگو اس کے حوالے سے میں ریپیٹ کروں گا. کچھ احادیث بھی ہیں نہی عن المنکر کے حوالے سے, وہ انشاءاللہ اگلی دفعہ بیان کروں گا. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ. یہ تین سٹیپس بتانے کے بعد ایک کانٹے کی بات بتا دی. دیکھنا مسلمانوں, ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا, یعنی یہود و نصارہ کی طرح, جنہوں نے فرقہ واریت پھیلا دی اور اختلاف پیدا ہو گیا ان میں. مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ, اس کے باوجود کہ ان کے پاس آ چکی تھی اللہ کی طرف سے روشن دلیلیں, یعنی ان کے پاس کتابیں اور انبیاء آ گئے, اس کے باوجود انہوں نے جان بوجھ کر اختلاف کیا اور فرقہ واریت پہ آئے. وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ, اور ایسے لوگوں کے لیے ہے بہت بڑا عذاب. کن کے لیے؟ جو کتاب و سنت کے آ جانے کے بعد, انبیاء کرام کا طریقہ آ جانے کے بعد فرقہ واریت پھیلاتے ہیں اور آپس میں اختلاف کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر مینشن بھی کر دیا ہے مسلمانوں کو, کہ یہ ساری میں سٹوریاں نہیں بیان کر رہا تھا, تمہیں بھی اینڈ پر یہ بات کہہ رہا ہوں کہ ان کی طرح تم بھی فرقہ واریت میں مت پڑ جانا, جس طریقے سے یہود و نصارہ فرقہ واریت میں پڑ کے گمراہ ہو گئے. ولیعاذ باللہ تعالیٰ. اس کانٹیکسٹ میں وہ حدیث جو سنن ابی داؤد اور جامعہ ترمذی میں ہے, جو اکثر لوگ پیش کر کے تو فرقہ واریت کو پروموٹ کرتے ہیں, جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا تھا کہ میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی سوائے ایک کے, سب کے سب دوزخ میں جائیں گے. تو بھائیو, اس حدیث میں کہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ آپ فرقے بناؤ؟ بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے, میری امت کا ایک گروہ حق پر قائم رہے گا, کوئی نقصان پہنچانے والا ان کو نقصان نہیں پہنچا سکے گا, وہ غالب رہیں گے یہاں تک کہ قیامت آ جائے. اس کو فرقہ نہیں فرمایا, وہ اسی پیٹرن پہ جو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ان کے صحابہ تابعین تبع تابعین کا پیٹرن تھا, وہ فرقہ نہیں تھے. اور اس زمانے میں لوگ اس طرح کرتے بھی نہیں تھے کہ مجنوں کے باہر نام لکھیں. یہ جو اختلاف پیدا ہوا معتزلہ کے آنے کی وجہ سے, خوارج کے آنے کی وجہ سے, اسی طریقے سے ناسبیوں کے آنے کی وجہ سے, اور مختلف جو نظریات باطل آئے اس کی وجہ سے اہل سنت کا منہج یا اصحاب الحدیث آیا, تو یہ منہج کے طور پر, فرقے کے طور پر نہیں آیا. اس بات کو سمجھیں, یہ زمین آسمان کا فرق ہے. تو وہ جو حدیث ہے کہ 73 میں بٹ جائے گی سوائے ایک کے سب دوست کی ہوں گے, اس کا یہ مطلب نہیں کہ تم فرقے بنانا. یہ حضور نے ڈرایا ہے کہ دیکھنا یہ کام ہو جائے گا, تم نے وہ کام نہیں کرنا. جیسا کہ صحیح مسلم میں قیامت کی نشانیوں میں یہ حدیث ہے کہ عورتیں ایسا لباس پہنیں گی کہ وہ لباس پہنے ہوئے یا نہ پہنے ہوئے برابر ہی ہوں گی, یا تو اتنا چست ہوگا یا اتنا باریک کہ ان کا جسم نظر آئے گا. تو اب کوئی کہے جی حدیث آئی ہے اس لیے عورتوں کو اب ننگا لباس پہننا چاہیے, اور یہ تو خبر آئی ہے, یہ تو منع کیا گیا کہ قرب قیامت میں یہ الٹے کام ہوں گے, تم نے نہیں کرنا. اسی طریقے سے یہ خبر ہے کہ یہ الٹا کام ہوگا میری امت میں, بنی اسرائیل میں بھی فرقے بن گئے تھے کیونکہ تم نے اسی راستے پہ چلنا ہے, اس امت میں بھی فرقے بن جائیں گے, بچنا اس چیز. اس لیے آپ نے اس کو فرقہ نہیں فرمایا جو ایک حق پر ہے, فرمایا ایک گروہ, طائفہ منصورہ, ایک گروہ
جو بدقسمتی سے ہر ایک دعویٰ کرتا ہے کہ حامی ہے، وہ انشاءاللہ میں کبھی موقع ملا تو بتاؤں گا کہ وہ حق پر گروہ کون سا ہے۔ لہذا یہاں پر میں وہ آخری بات جو میں نے کرنی تھی اس کے بعد گفتگو کو انکلوڈ کرتا ہوں۔ اس وقت جتنی بھی جماعتیں کام کر رہی ہیں ان میں سے مجھے جو اپنے فہم کے مطابق سب سے قریب ترین منہج لگا ہے کہ جس پیٹرن پہ کام ہونا چاہیے خلافت کے نفاذ کے لیے، قرآن کے نفاذ کے لیے، تو وہ ڈاکٹر اسرار صاحب کا موقف ہے۔ وہ اسی پیٹرن پہ ہے کہ قرآن کے ذریعے لوگوں کو دعوت دی جائے، پھر ایک جماعت تیار کی جائے، پھر اس طریقے سے چلا جائے۔ اس کے علاوہ بھی جتنی تنظیمیں کام کر رہی ہیں ان کا منہج بھی اپنی جگہ، ان کو بھی میں نے اسٹڈی کیا ہے، لیکن یہ جو سب سے بنیادی چیز ہے کہ قرآن دعوت الی القرآن، قرآن کی دعوت، قرآن کے ذریعے تزکیہ، لوگوں کو قرآن پاک کی تعلیم دی جائے، اس کی بنیاد پہ لوگوں کا تزکیہ کیا جائے اور پھر معاملہ آگے چلے اسٹیپ، ورنہ میدان جنگ میں قتال کے لیے اترنا سوائے خودکشی کے کچھ نہیں۔ اچھا، اس ذریعے سے کامیابی حاصل ہو یا نہ ہو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، سوائے تین چار انبیاء کے کسی کو بھی کامیابی نہیں ہوئی۔ کیا نوح علیہ السلام کی حکومت قائم ہو گئی تھی؟ نہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام کی حکومت قائم ہو گئی تھی؟ نہیں۔ کوشش لیکن اسی پیٹرن پہ کرنا، کیونکہ یہ پیٹرن جب چھوڑا جاتا ہے نا، پھر وہ اس قسم کی وہ تکفیری پارٹیاں جنم لیتی ہیں جس طرح القاعدہ اور یہ کچھ اور جماعتیں اس طرح کی سامنے آئیں، جنہوں نے کہا جی خلافت قائم نہیں ہوتی، بس زبردستی کرنے کی کوشش کرو، چاہے غلط طریقہ بھی اڈاپٹ کرنا پڑے، اور اس کا رزلٹ آپ کے سامنے ہے کہ مسلمانوں کو دن بدن نقصان ہی ہو رہا ہے، فائدہ کوئی نہیں ہوا۔ تو پیٹرن وہی اڈاپٹ کرنا ہے۔ خلافت راشدہ جو ہے 40 ہجری میں ختم ہو چکی ہے سیدنا حسن کی صلح کے بعد، اس وقت سے ابھی 1300 سال کے اندر دوبارہ خلافت قائم نہیں ہو سکی علی منہاج النبوہ۔ تو کیا یہ 1350 سال کے مسلمان جو ہیں کیا سب کے سب جو ہیں وہ فارغ ہو گئے؟ کوشش اپنے اینڈ پہ سب کو کرنی ہے، لیکن اس کو بنیاد بنا کر کہنا کہ جب تک خلافت کا نظام قائم نہیں ہوگا ہم نے نہ قرآن پڑھنا ہے نہ اپنے اوپر اسلام نافذ کرنا ہے، اور الٹا جو دعوت و تبلیغ کا کام کرتے ہیں ان کو جو ہے وہ اس چیز کے اوپر ٹانٹ کرنا اور ان کا مذاق اڑانا کہ یہ کوئی کام ہے کرنے والا، اور بھائی یہی تو کام ہے۔ سورۃ الفرقان آیت نمبر 52 کیا ہے؟ فلا تطیع الکافرین وجاہدہم بہ جہادا کبیرا۔ اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، کافروں کی باتوں کا برا نہ منائے اور ان کی وجہ سے پریشان نہ ہو، اس کتاب کے ذریعہ بڑا جہاد ان کے ساتھ۔ تو یہی کتاب ہے جس سے تزکیہ نفس ہوگا، اور پھر آخری درجہ جو جہاد کا سب سے اوپر والا درجہ اسلام کی چوٹی، سمم بونم آف اسلام، وہ ہے کتاب۔ لیکن یہ تمام سٹیپس گزرنے کے بعد جس طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو قائم کیا۔ لہذا جو لوگ دعوت و تبلیغ کا کام کرتے ہیں ان کو کبھی یہ نہیں کہنا چاہیے کہ یہ قتال کے منکر ہیں۔ قتال وہی برپا کرے گا کہ جو بندہ فجر کی نماز تکبیر اولیٰ سے پڑھنے میں کامیاب ہوگا، کیونکہ ہماری جس طریقے سے اب نیچر بن چکی ہے، مسلمان وہ ہتھیار اٹھانے کے لیے تو تیار ہیں، فجر کے وقت اٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہیں خرابی ہے۔ اگر تزکیہ نفس کے بغیر کوئی بندہ قتال پر آمادہ ہو گیا ہے اور وہ تزکیہ نفس نہیں کر رہا، تو سمجھ لیں کہ کسی پیٹرن میں کہیں پر غلطی لگ گئی ہے۔ تو اس پروسیجر کو اڈاپٹ کرنا ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک وما علینا الا البلاغ المبین۔ الحمدللہ، پچھلی دفعہ قرآن لیکچر نمبر 81 کے تحت سورۃ المائدہ کی آیات نمبر 44 سے لے کر 50 تک، یعنی کل 7 آیات کی روشنی میں خلافت قرآن سے متعلق میں نے تقریباً 60 منٹ کی گفتگو کی تھی، اور پرٹیکولر اس میں ایک ہی آیت ایک ایک لفظ کے فرق کے ساتھ 3 دفعہ رپیٹ ہوئی تھی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ۔ جو لوگ اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ شریعت کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے وہی تو کافر ہیں۔ پھر تھوڑی دیر بعد یہ آیت آئی تو ہم الکافرون کی جگہ آیا ہم الظالمون، وہی تو ہیں ظالم۔ اور اگر اس کو دقت نظر سے دیکھا جائے گا تو ظالم سے مراد مشرک، کیونکہ جو اللہ تعالیٰ کی شریعت کے مقابلے پر کسی اور کے رولز کو اور قوانین کو اہمیت دیتا ہے تو یہی تو شرک ہے۔ اور تیسری دفعہ پھر رپیٹ ہوا ہم الفاسقون، ایسے ہی لوگ فاسق ہیں جو اللہ کی نازل کردہ شریعت کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے۔ تو آج کا لیکچر جو ہے وہ پچھلے لیکچر کے فیڈ بیک کے حوالے سے ہے، کیونکہ جب پچھلی دفعہ لیکچر دیا تو لوگوں کی طرف سے مختلف قسم کی باتیں سامنے آئیں، تو میں چاہ رہا ہوں کہ آج کی ریکارڈنگ میں وہ باتیں بھی میں انشاءاللہ ایڈریس کر دوں۔
اور آج کا لیکچر جو ہے وہ دو حصوں پر مشتمل ہوگا. پہلے حصے میں وہ پانچ بڑی کیوریز ہیں جو پچھلے درس کے حوالے سے تھیں, لوگوں کے ذہنوں میں سوالات آئے, میں انشاءاللہ ان کو ایڈریس کروں گا. اور دوسرے حصے میں پانچ صحیح احادیث کی روشنی میں امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے حوالے سے ہمارا کیا سٹانس ہونا چاہیے اس کو انشاءاللہ میں بیان کروں گا. تو اللہ کا نام لے کر شروع کرتے ہیں. وہ پانچ کیوریز, پانچ بڑے پوائنٹس جو میں نے پچھلے درس کے حوالے سے خلافت قرآن اور انقلاب منہج نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے گفتگو کی تھی اس میں ڈسکس کرنے ہیں. ان میں سے پوائنٹ نمبر ون یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا نظام اس دنیا پر بغیر محنت کے قائم نہیں ہو سکتا, اس کے لیے جد و جہد کرنے کی, کوشش کرنے کی ضرورت ہے. پلیٹ میں رکھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کامیابی ہمارے ہاتھ میں نہیں دینی. لیکن یہاں ساتھ ہی ساتھ یہ بات بھی یاد رکھیں کہ دنیا میں اسلام کے لیے کوشش کرتے ہوئے دنیاوی حکومت کا قائم ہو جانا یہ کامیابی کی دلیل نہیں ہے. ہو بھی سکتی ہے اگر باقی ساری چیزیں درست ہیں تو, ادروائز کسی بھی غلط طریقے سے حکومت پر قبضہ کر کے اسلام کو نافذ کیا گیا تو وہ وقتی اسلام ہوگا, اس کی قرآن و سنت میں کوئی گنجائش نہیں. جیسا کہ آج کل بعض دہشت گرد تنظیمیں, خصوصاً اس پہ ٹاپ آف دا لسٹ القاعدہ جو ہے, ان کی اکثریت کی فکر کیا ہے وہ الگ بات, بہرحال جو ان کی باتیں سامنے آتی ہیں جس طریقے سے وہ دھڑا دھڑ اہل قبلہ اور اہل کلمہ پر کفر کے فتوے اور تکفیر کا کام کرتے ہیں, تو یہ نہایت ہی بری اور خوارج والا طریقہ ہے. تو کامیابی یہ نہیں کہ دنیا میں حکومت حاصل ہو جائے, ورنہ جتنے بھی انبیاء کرام علیہ السلام ہمارے پیغمبر سے پہلے گزرے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, ان میں سے اکثریت کو دنیاوی حکومت نہیں ملی. مثال کے طور پر سیدنا نوح علیہ السلام, صرف 78 بندے آپ علیہ السلام پر ایمان لے کر آئے, باقیوں کو اللہ تعالیٰ نے غرق کر دیا, حکومت قائم نہیں ہوئی. اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام, ان پر صرف ان کے بھتیجے سیدنا لوط علیہ السلام ایمان لے کر آئے اور چند ان کے گھر والے, باقی اکثریت نے ان کا انکار کیا, کوئی حکومت قائم نہیں ہوئی. لوط علیہ السلام پر صرف دو بیٹیاں ایمان لے کر آئیں. آپ کو پتہ ہے ڈیٹیل کے ساتھ قصہ کئی جگہ قرآن پاک میں آیا ہے اور تورات میں اس کی پوری ڈیٹیل موجود ہے. تو لوط علیہ السلام کو بھی کوانٹٹی میں کامیابی حاصل نہیں ہوئی. تو یہ جملہ یاد رکھیں کہ کوانٹٹی از ناٹ اتھارٹی ان اسلام, کوالٹی از اتھارٹی. بہت زیادہ لوگوں کا اٹیچ ہو جانا یہ کامیابی کی دلیل نہیں ہے. کامیابی یہ ہے کہ بات سچی ہونی چاہیے, چاہے چند لوگ ہوں. کیونکہ آج مسلمانوں میں ایسے مکتب فکر بھی ہیں جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم تعداد میں زیادہ ہیں, یہ ہمارے حق پہ ہونے کی نشانی ہے. تو حق پر ہونے کی نشانی اگر تعداد ہوتی تو آج 1.75 بلین کرسچنز جو مسلمانوں سے بھی زیادہ ہیں, 2.25 ارب, وہ حق پر ہوتے ہیں تعداد کے اعتبار سے. لیکن ان کے گمراہ ہونے میں ہمیں کوئی شک ہی نہیں ہے, ان کی اپنی کتابوں سے بھی, اولڈ ٹیسٹمنٹ اور نیو ٹیسٹمنٹ اور اس فائنل ٹیسٹمنٹ کی روشنی میں بھی ان کے عقائد اور نظریات وہ نہیں جو عیسیٰ علیہ السلام نے تعلیم فرمائے تھے. تو کوانٹٹی از ناٹ اتھارٹی, کوالٹی از اتھارٹی. صحیح بخاری میں ایک حدیث ہے کہ قیامت والے دن بعض انبیاء کرام علیہ السلام اس حال میں آئیں گے کہ کسی کے ساتھ چار امتی, کسی کے ساتھ تین, کسی کے ساتھ دو, کسی کے ساتھ ایک, اور کسی کے ساتھ ایک بھی نہیں ہوگا, اکیلے آئیں گے, کوئی ایمان نہیں لایا ہوگا. تو کیا وہ انبیاء ناکام ہو گئے؟ نہیں, انبیاء کامیاب ہوئے, ان کی قومیں اور امتیں ناکام ہوئی ہیں. نبی کبھی ناکام نہیں ہوتا. دنیاوی حکومت اگر دلیل ہوتی تو ان انبیاء کو بھی حکومتیں ملتی. عیسیٰ علیہ السلام, صرف 12 بندے ان پر ایمان لے کر آئے, ان کو اللہ تعالیٰ نے ان کی جان بچائی, ان کو زندہ اٹھایا, حکومت قائم ہونا تو بڑی دور کی بات تھی. تو اس بات کو سمجھ لیجئے. پوائنٹ نمبر ٹو, منہج انقلاب نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ ہمارے لیے آئیڈیل ہے, جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے امام, امام کائنات, سید الاولین والآخرین, شفیع المذنبین, رحمت للعالمین, سیدنا و مولانا امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا,
اور ہمیں کیٹاگوریکل مینشن کر دیا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ کوئی شارٹ کٹ اڈاپٹ نہیں کیا جائے گا نظام خلافت کو قائم کرنے کے لیے، اس منہج سے ہٹ کر جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم فرمایا، جو تین بڑے بڑے سٹیپس پر مشتمل ہے جو میں نے پچھلی دفعہ بیان کیے تھے ڈیٹیل کے ساتھ۔ اور اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے، ہمیں ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں، کوشش ضرور کریں گے، شارٹ کٹ کوئی نہ استعمال کریں، کہ قیامت سے پہلے پہلے ایک دفعہ پوری دنیا پر اسلام نے حکومت کرنی ہے۔ ابھی تک ایسا موقع نہیں آیا، لیکن قیامت سے پہلے سنن ابی داؤد میں صحیح سند کے ساتھ حدیث ہے امام مہدی والے چیپٹر میں، جو متفقن علیہ ہے اہل سنت اور اہل تشیع کے ہاں، یہ حدیث صحیح سند کے ساتھ مسند امام احمد میں بھی موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک میری اولاد میں سے، فاطمہ کی اولاد میں سے ایک شخص میرے ہی نام پر، محمد نام پر پیدا نہ ہو جائے اور پوری دنیا کو انصاف سے وہ بھر دے گا۔ اور اللہ تعالیٰ نے یہ وعدہ فرمایا قرآن پاک میں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، کم از کم تین دفعہ یہ آیت آئی ہے تھوڑے تھوڑے فرق سے، سورہ الصف کی آیت نمبر 9، هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وہی اللہ ہے جس نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو الہدا یعنی قرآن کے ساتھ اور دین حق کے ساتھ مبعوث فرمایا تاکہ اس دین کو تمام ادیان پر غالب کر دے، خواہ مشرق اس کا برا مان جائے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ قیامت سے پہلے پہلے یہ دین، اس قرآن کے نظام کو پوری دنیا پر غالب ہونا ہے انشاءاللہ تعالی۔ اس حوالے سے آج کے اس ماڈرن دور میں کس طریقے سے حکومت میں نظام خلافت قائم ہو، ہماری جو مختلف گورنمنٹس موجود ہیں، اس کے حوالے سے جس شخصیت نے سب سے زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ انقلابی کام کیا ہے آج کے دور کے اعتبار سے، وہ ڈاکٹر اسرار احمد رحمۃ اللہ علیہ کی پرسنالٹی ہے۔ ان سے جو اجتہادی غلطیاں ہوئیں الگ، بات یہ ہے کہ جس کی پازیٹو بات، اچھی بات ہو وہ لے لینی چاہیے۔ باقی دنیا میں کوئی انسان ایسا نہیں جس سے کوئی غلطی نہ ہو، انبیاء اکرام علیہ السلام ہی معصوم ہے، لیکن یہ نہیں ہونا چاہیے کہ کسی سے اگر کوئی غلطی ہوئی تو اس غلطی کی وجہ سے اس کو زیرو سے ملٹی پلائی کر دیا جائے، یہ ظلم نہیں کرنا چاہیے۔ تو ڈاکٹر اسرار صاحب کی تین کتابیں ہیں جو نظام خلافت کے اعتبار سے بہت اہم ہیں ان کو پڑھنا۔ ان میں سے پہلی کتاب ہے مسلمانوں پر قرآن حکیم کے 5 حقوق، یہ لاکھوں کی تعداد میں چھپ چکی ہے اور مختلف زبانوں کے اندر۔ دوسری کتاب ہے رسول انقلاب کا طریقہ انقلاب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ڈاکٹر صاحب کے لیکچرز تھے جو منہج انقلاب نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے کافی موٹی کتاب چھپی تھی، پھر اسی کو مختصر کر کے ریوائزڈ فارم میں رسول انقلاب کا طریقہ انقلاب صلی اللہ علیہ وسلم، اس نام سے یہ چھپی ہے۔ اور تیسری پرٹیکولر پاکستان کے حوالے سے، پاکستان میں نظام خلافت کیا، کیوں اور کیسے، وہ نظام خلافت کیا ہو، کیسے لایا جائے، اس کی شکل کیا ہونی چاہیے، اس پہ ڈیٹیل سے گفتگو ہے اس کتاب کے اندر۔ یہ کتاب میں نے الحمدللہ ڈیٹیل کے ساتھ پڑھی ہے، مجھے تو بہت پسند آئی ہے۔ پوائنٹ نمبر 3، قرآن و سنت کی روشنی میں علا وجہ بصیرت میں جس رزلٹ پر پہنچا ہوں نظام خلافت کے حوالے سے، کہ جتنی بھی تنظیمیں اس وقت دنیا میں کام کر رہی ہیں، چاہے وہ دعوت و تبلیغ کے حوالے سے کر رہی ہوں، قتال کے حوالے سے کر رہی ہوں، خلافت کے نظام کو قائم کرنے کے لیے، ان تنظیموں کو اگر کسی نے چیک کرنا ہے کہ ان کا منہج اسی منہج پر ہے کہ جو منہج آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو دیا، اور جس منہج کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انقلاب برپا کیا، تو اس کے لیے 3 لٹمس ٹیسٹ ہیں۔ باقی دل کا معاملہ اللہ کے سپرد، اخلاص تو کسی تھرمامیٹر سے چیک نہیں ہو سکتا، ہو سکتا ہے یہ 3 پوائنٹ پائے جاتے ہوں تب بھی کسی انڈیویجول کے اندر کوئی اندر خرابی موجود ہو، وہ ہمارا کام نہیں، ہم تو صرف ظاہر پر فتویٰ لگا سکتے ہیں، باطن کا معاملہ اللہ کے سپرد، اللہ اپنے انبیاء کو وحی کے ذریعے بتا سکتا ہے، اس کے علاوہ کسی کو نہ کوئی کشف ہو سکتا ہے نہ کوئی وحی نازل ہو سکتی ہے، یہ عقیدہ ختم نبوت کے خلاف ہے، میں اس پہ کافی دفعہ پہلے بھی گفتگو کر چکا ہوں۔
تو تین لٹمس ٹیسٹ، ان میں سے پہلا لٹمس ٹیسٹ یہ ہے کہ وہی تنظیم خلافت کا نظام قائم کرنے کے لیے مخلص ہے اور صحیح منہج پر ہے جس کی بنیاد اس کتاب پر ہو، لوگوں کو دعوت الی القرآن دے رہی ہو اور اسی کا راگ الاپ رہی ہو، دعوت الی القرآن، رجوع الی القرآن، قرآن، قرآن کے ذریعے تذکیر، قرآن کے ذریعے تبشیر، قرآن کے ذریعے نصیحت، دعوت الی القرآن، اور سنت جو ہے وہ اسی میں داخل ہے. من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم مانا اس نے اللہ کا حکم مانا. اسی قرآن نے سنت کی طرف گائیڈ کیا ہے، لیکن سنت اور حدیث کی کتابیں ہماری ٹیکسٹ بک نہیں ہیں، وہ ریفرنس بکس ہیں. ہماری جو ٹیکسٹ بک ہے وہ یہ قرآن ہے. اس قرآن کا درس ہو، اسی کی دعوت ہو، اس کی ذیل میں جتنی حدیثیں مرضی بیان کی جائیں جو صحیح سنت کے ساتھ آئی ہیں. تو یہ پہلا لٹمس ٹیسٹ ہے کہ دعوت الی القرآن ہونی چاہیے. اس حوالے سے تین آیات بہت اہم ہیں، میں ضروری سمجھتا ہوں یہیں پر بیان کر دوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورۃ الانعام کی آیت نمبر 19، یہ پہلی آیت. وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنَ لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَن بَلَغَ. اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیجئے اللہ نے مجھے قرآن اس لیے وحی کیا کہ اس قرآن کے ذریعے میں تمہیں بھی ڈر سناؤں، تبلیغ کر دوں، اور جس تک یہ کتاب پہنچ جائے وہ اس کتاب پر عمل کرے اور اسی کی لوگوں کو تبلیغ کرے. دعوت الی القرآن. دوسری آیت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیٹاگوریکل حکم ہوا سورہ قاف کی آخری آیت میں، 45 نمبر آیت میں، فذکر بالقرآن من یخاف وعید. اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، اس قرآن کے ذریعے آپ دعوت و تبلیغ کیجئے ہر اس شخص کو جو اللہ کی دھمکی سے ڈرتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم تھا کہ اس کتاب کے ذریعے آپ نے نصیحت کرنی ہے. اور تیسری آیت جو میں سمجھتا ہوں اس پر ضرب سلام ہے، جس پہ مسئلہ نمبر 2 کے نام سے میری کم از کم 1 گھنٹے کی گفتگو ہے، اور وہ ہے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 164. بسم اللہ الرحمن الرحیم، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین. بے شک اللہ کا احسان ہے مومنوں پر کہ انہی میں سے ایک رسول کو اٹھایا جو اللہ کی آیات ان پر تلاوت کرتے ہیں اور ان کا تزکیہ کرتے ہیں اور ان کو کتاب و حکمت کی تعلیم سکھاتے ہیں، اور بے شک اس کتاب کے آنے سے پہلے وہ لوگ کھلی گمراہی میں تھے. کون؟ صحابہ کرام علیہ رضوان. اس کتاب سے پہلے کھلی گمراہی میں تھے، اور ہم قرآن آنے کے بعد بھی کھلی گمراہی میں ہیں کیونکہ ہم قرآن نہیں پڑھتے. قرآن پڑھیں گے تو گمراہی سے بچ کر ہدایت کے راستے پر آئیں گے. تو یہ تین آیات تھیں اس کانٹیکسٹ میں. یہاں پر یہ بھی نوٹ کر لیجئے کہ میرا ایک پورا ریسرچ پیپر ہے، ریسرچ پیپر نمبر 4 کے نام سے، اہل سنت پاک .com پر، امام الانبیاء کی دعوت قرآن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جس میں میں نے پورے قرآن کی دعوت کا خلاصہ 50 آیات کی روشنی میں بیان کیا ہے 10 سٹیپس میں، اور اسی کو پھر میں نے ایک لیکچر کے فارم میں بھی ریکارڈ کروایا ہے، امام الانبیاء کی دعوت قرآن صلی اللہ علیہ وسلم. 2 گھنٹے کی گفتگو ہے، اہل سنت پاک .com پر رکھی ہوئی ہے قرآن پاک کے حوالے سے. تو یہ میں ساتھ حوالے اس لیے دے رہا ہوں کہ آج اتنا ٹائم نہیں کہ اس کو ڈیٹیل سے ایڈریس کیا جائے. تو 2 پوائنٹ کون سے ہوئے کسی بھی تنظیم کو چیک کرنے کے؟ پہلے 2 پوائنٹ کہ وہ حق کے راستے پر ہے. پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ وہ دعوت الی القرآن کر رہی ہو، قرآن کو بنیاد بنایا ہو، اسی کتاب کے ذریعے دعوت و تبلیغ کر رہی ہو، کسی مولوی کی لکھی ہوئی کتاب کے ذریعے نہیں. اور دوسرا لٹمس ٹیسٹ اس کو چیک کرنے کا وہ ہے قتال، کہ قتال پر وہ تنظیم بات کرتی ہو، قتال کی دعوت دیتی ہو، کیونکہ قتال از دا سمم بونم آف اسلام. ایمانوئل کانٹ کی فلسفی میں کسی بھی فلسفے کی جو سب سے اونچی اچھائی ہوتی ہے اس کو کہا جاتا ہے سمم بونم، ہائیسٹ گڈ. اسلام کا سمم بونم اس قرآن کی روح سے ہے قتال، جو نہیں عن المنکر کا سب سے اونچا درجہ ہے، کہ کوئی شخص اپنے دین کو اتنا سچا سمجھے کہ اس کے لیے اپنی جان دینے کے لیے تیار ہو جائے. اس پہ ڈیٹیل سے گفتگو ہو سکتی ہے، آج موضوع نہیں ہے، اس پہ میری پوری گفتگو ہے مسئلہ نمبر 25 کے نام سے، 40 منٹ کی، اہل سنت پاک .com پر، قتال کی اہمیت اور
مسلمانوں کی اور اہل قبلہ کی تکفیر کی مذمت، کیونکہ اس میں بھی دو ایکسٹریم پائی جاتی ہیں. کچھ لوگ قتال کی اہمیت دلاتے ہوئے وہ جو آیات صحابہ کرام علیہ مرضوان کے زمانے میں نازل ہوئی تھی ان کو پڑھ کے آج کے مسلمانوں کو منافق ڈکلیئر کرتے ہیں، تو وہ بھی غلط ٹریک پہ ہیں. اس میں درمیان کا راستہ کیا ہونا چاہیے میں نے اس کے اندر ڈیٹیل کے ساتھ بیان کیا. تو یہ دوسرا لٹمس ٹیسٹ ہوا اس تنظیم کا. اور تیسرا لٹمس ٹیسٹ، یہ میرے جیسا منصف مزاج بندہ ہی بیان کر سکتا ہے، میں کوئی اپنے تکبر کی بات نہیں کر رہا کیونکہ میں نے بھی پہلے اسی طریقے سے مار کھائی ہے، کہ وہ تنظیم جو ہے وہ ہونی چاہیے جس کو کربلا اور فکر حسین کی سمجھ ہو. اس میں آ کے انشاءاللہ تعالی اکثر تنظیمیں ویسے ہی فارغ ہو جائیں گی. جس کو سیدنا حسین کی سمجھ نہیں آئی نا اور وہ بات کرتا ہے خلافت کی، تو وہ اپنے دعوے میں 100% جھوٹا ہے. اور آج میرا یہ جملہ قول زرعی کے طور پر اپنے پاس سنبھال لیں کہ فکر حسین تحریک خلافت کی روح ہے. فکر حسین تحریک خلافت کی روح ہے. فکر حسین تحریک خلافت کی روح ہے. جس کو یہ نہیں پتا کہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیوں کھڑے ہوئے تھے میدان میں اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنا بڑا ٹائٹل دیا اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زبان سے کہ جنتی نوجوانوں کے سردار، تو کیا حضور کے نواسے ہونے کی وجہ سے؟ نہیں، نہ ہی انہوں نے حضور کی زندگی میں کوئی بہت بڑا کارنامہ کیا تھا، بمشکل 6.5 سال عمر تھی. اصل میں انہوں نے وہ بڑا کارنامہ کرنا تھا کہ جب بڑے بڑے ایمان والے صحابہ اکرام علیہ رضوان شریعت کے فتوے کے اندر اندر، یہ نہیں میں کہتا کہ وہ اس سے باہر نکل گئے، اپنی جان بچانے کے لیے مصلحت کا شکار ہو گئے، اس وقت وہ شخص کھڑا ہوا اور پیسیو ریزسٹنس کر کے اپنے خاندان کو لٹا کر قیامت تک کے لیے ایک حجت قائم کر دی کہ یہ جو کچھ بنو امیہ کی حکومت کر رہی ہے اس کو نبی کا نواسا انڈورس نہیں کر سکتا، ورنہ وہ دین مان جاتا. حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو سٹیٹس تھا وہ کسی اور کا بھی نہیں تھا، نہ ہو سکتا تھا. باقی سارے لوگ بھی ساتھ مل جاتے کوئی فرق نہیں تھا، حسین کے پیچھے کیوں لگے؟ کہ ان کا ساتھ ملانا اس چیز کا ثبوت تھا کہ آل محمد نے ایکسپٹ کر لیا اس سسٹم کو اور وہ دین کا حصہ بن جاتا. قیامت تک کے لیے ایک روشن مینار ہے سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس معاملے میں. تو جو لوگ بھی فکر حسین کو نہیں سمجھتے، سیدنا حسین کو باغی سمجھتے ہیں اور یزید کو امیر المومنین کہتے ہیں، تو ایسے لوگوں کو خلافت کی الف بے بھی نہیں پتا. اور انشاءاللہ ایسی یزیدی پارٹی کبھی بھی خلافت کا نظام قائم کرنے میں کامیاب بھی نہیں ہوگی. یہ حسینی منہج والے لوگ ہیں جو خلافت کا نظام قائم کریں گے، کیونکہ آخری خلافت جو پوری دنیا پر علی منہاج النبوہ قائم ہونی ہے وہ سیدنا حسین کی اولاد میں سے ہوں گے، امام محمد مہدی رضی اللہ تعالی جنہوں نے قائم کرنی. اسی پر میرا وہ ایکسکلوسیو، بلکہ میں اس کے لیے بولتا ہوں ایکسپلوسیو لیکچر، حسینیت اور یزیدیت کا تحقیقی جائزہ، جس سے ایک دفعہ پوری دنیا کے اندر خصوصاً اہل سنت کے ایوانوں میں زلزلے آئے ہیں کہ ہمارے علماء نے ہم سے حق باتیں چھپا کر رکھی ہوئی تھی اور پردہ ڈالا ہوا تھا چند لوگوں کو بچانے کی خاطر، اسلام کا جنازہ نکال دیا لیکن جی وہ چند شخصیات کے نام بیچ میں آتے ہیں. حتیٰ کہ امام محمد غزالی جیسی شخصیت بھی احیاء العلوم میں لکھتی ہیں کہ واقعہ کربلا نہیں بیان کرنا چاہیے، اس میں بڑی بڑی ہستیوں کے نام آ جاتے ہیں، یہ تو ظلم ہے، یہ تو کتمان حق ہے. تو میں نے الحمدللہ 2 گھنٹے 20 منٹ کی گفتگو حسینیت اور زیدیت کا تحقیقی جائزہ کی ہے، اہل سنت پاک .com پر رکھی ہوئی ہے. اور میرے 2 ریسرچ پیپر، ریسرچ پیپر نمبر 5A رافضیت ناسبیت اور یزیدیت کا تحقیقی جائزہ، جس کی پروف ریڈنگ شیخ زبیر علی زئی صاحب نے کی ہے جو دور حاضر میں حدیث کی فیلڈ میں ایک بہت بڑے عالم ہیں. اور دوسرا ریسرچ پیپر 5B کے نام سے، یہ بھی اہل سنت پاک .com پر رکھے ہوئے ہیں، وہ ہے واقعہ کربلا کی اسلامی تاریخ 40 صحیح احادیث کی روشنی میں. اور یہ تمام احادیث اہل سنت کی کتابوں میں سے ہیں، جن میں سے اکثر احادیث بخاری اور مسلم سے ہیں. اس حوالے سے میں نے یہ بات ضروری سمجھی کہ آپ کو بیان کر دی جائے کہ فکر حسین جو ہے تحریک خلافت کی روح ہے، کہ انہوں نے اس وقت اپنی جان لٹا کر یہ پروٹیسٹ قیامت تک کے لیے ریکارڈ کر دیا کہ بنو امیہ کی حکومت وہ حکومت نہیں ہے جو اسلام کی حکومت ہونی چاہیے.
اور الحمدللہ یہ احادیث میں اس کی بشارتیں موجود ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کلیئر کٹ فرما دیا تھا مسند امام احمد میں، جامعہ ترمذی میں، سنن ابی داؤد میں، کہ میرے بعد خلافت 30 سال تک رہے گی، اس کے بعد کاٹ کھانے والی ملوکیت کا دور ہوگا، پھر جابر حکمران آئیں گے اور پھر خلافت علی منہاج النبوہ آئے گی، اور اسی ڈیٹیل کے ساتھ یہ سارے معاملات ہوئے۔ جابر حکمرانوں کا دور جو ہے وہ تقریباً آ کر اب ختم ہونا شروع ہوا ہے، جب سے مسلمانوں کو آزادی نصیب ہوئی ہے کلونین پاورز کے جانے کے بعد، اور انشاءاللہ تعالی اب نشت ثانیہ اسلام کی جو ہے اس کا آغاز ہو چکا ہے۔ پوائنٹ نمبر 4، 14 اور 15 محرم الحرام 1433 ہجری کی درمیانی رات 10 دسمبر 2011 کو میں نے جب یہ لیکچر دیا تھا، حسینیت اور یزیدیت کا تحقیقی جائزہ، 2 گھنٹے اور 20 منٹ کی گفتگو، اس کے بعد پوری دنیا سے مجھے فون کالز، ای میلز ریسیو ہوئیں اور لوگوں نے ڈسکشن کی اور اپریشیٹ کیا۔ الحمدللہ 99.9% لوگوں نے جو نیوٹرل تھے، باقی جن کے مفادات پر زد پڑی تو وہ آپ کو پتا ہے کہ وہ سینگ پھنسانے والا چکر، ایک آدھ کے علاوہ سب لوگوں نے اس کو پسند کیا الحمدللہ، کتاب و سنت کے منہج پہ چلنے والے لوگوں نے۔ تو اس میں کچھ لوگوں نے مجھے یہ بھی کہا کہ شاید آپ نے یہ جو لیکچر دیا ہے یہ مولانا مودودی رحمت اللہ علیہ کی کتاب خلافت اور ملوکیت پڑھ کر دیا ہے، تو میں آج آپ کے سامنے یہ بات بالکل ڈسکلوز کر دوں کہ اللہ کی قسم اس لیکچر دینے سے پہلے میں نے یہ کتاب کا ایک صفحہ بھی نہیں پڑھا ہوا تھا، نہ مجھے اس کتاب کا ایسا کوئی تعارف تھا۔ یہ الحمدللہ میں نے کتاب و سنت سے تحقیق کر کے نظریے کو سامنے رکھا تھا، یہ تو مجھے بعد میں پتا چلا کہ مولانا مودودی نے ایک کتاب لکھی ہے خلافت اور ملوکیت، تو وہ کتاب میں نے پھر اپنے لیکچر کے بھی تقریباً 6 مہینے کے بعد جون 2012 میں پڑھی ہے۔ لیکچر تھا 10 دسمبر 2011 اور یہ کتاب میں نے پڑھی جون 2012 میں، اور میں علا وجہ بصیرت یہ بات کہتا ہوں کہ اسلام میں جن لوگوں نے تاریخ کے حوالے سے بہت بڑا کام کیا ہے، ان میں سے اگر ٹاپ آف دا لسٹ کوئی پرسنالٹی ہے تو وہ مولانا مودودی ہیں اور ان کی یہ کتاب خلافت اور ملوکیت۔ جن لوگوں نے اس کتاب کا جواب دینے کی کوشش کی، آپ اگر اس جواب کو پڑھ لیں، خصوصاً صلاح الدین یوسف صاحب جو دور حاضر میں اہل حدیث کے بڑے عالم ہیں، ان کی فکر کا مطلب یہ نہیں کہ وہ سارے اہل حدیث کی فکر ہے، میں یہ نہیں کہتا کہ سارے اہل حدیث ایسے ہوں گے، بہرحال وہ ایک ڈومیننٹ پرسنالٹی ہیں، جس بیہودہ طریقے سے انہوں نے اس کتاب کا جواب دیا ہے، وہ انشاءاللہ اگر ان کا جواب کوئی پڑھ لینا تو وہ خود ہی اس چیز کا معتقد ہوگا کہ کتاب بڑی اچھی لکھی ہے کسی نے، جس کا جواب اس طرح کا ادھورا ہے، جواب تو ہے نہیں تھا اس کتاب کا۔ اس کتاب میں مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے اس ٹروتھ کو ریویل کیا ہے، ایکسپوز کیا ہے کہ کیا وہ وجوہات تھیں جن کی وجہ سے جو آج کا نوجوان یہ سوچتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی محنت سے خلافت کا نظام قائم کیا تھا اور 30 سال کے اندر اندر حکومت میں ایسی تبدیلیاں آئیں کہ وہ ساری بنی بنائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت جو ہے وہ ایک غلط راستے پر چل پڑی، وہ کیا وجوہات تھیں؟ اب اس پر کوئی قلم اٹھاتا نہیں تھا، محدثین نے حدیثوں میں وہ چیزیں درج کر دی تھی، تاریخ میں درج کر دی تھی، لیکن ان کو ایک جگہ کمپائل کر کے امت کو حق بات بتانا یہ اہل حق کی ہی نشانی ہے۔ تو انہوں نے الحمدللہ یہ بہت بڑا کام کیا، اور آج جتنے لوگ مولانا مودودی کے ساتھ اٹیچ ہیں ان میں سے اکثریت وہی لوگ ہیں کہ جن کو مولانا مودودی کے خلاف کیا گیا تھا اس کتاب کی وجہ سے، جس نے وہ کتاب ایمانداری کے ساتھ پڑھی اس کو سمجھ آ گئی کہ یہ بات بالکل ٹھیک لکھی ہے انہوں نے۔ تو وہ کتاب جو ہے اس حوالے سے ایک اہمیت کی حامل ہے اگر اس کتاب کو پڑھا جائے، خلافت اور ملوکیت، اور اس میں جو کمزوری تھی وہ الحمدللہ میں نے دور کر دی ہے اللہ کے فضل سے۔ اس پر اعتراض تھا کہ اس میں تاریخی حوالے ہیں، ہم نے وہ تمام حوالے اپنے ریسرچ پیپر نمبر 5B واقعہ کربلا کی اسلامی تاریخ 40 احادیث کی روشنی میں، جو مولانا مودودی نے تاریخ اہل سنت سے حوالے دیے تھے، حالانکہ جب اپنی یزیدیت پہ اترنا ہوتا ہے تو یزید کے بارے میں بے سند واقعات اسی تاریخ سے نقل کرتے ہیں، اور اگر اسی تاریخ سے کوئی بندہ بنو امیہ کے پول کھول دے تو کہتے ہیں تاریخ کا والا۔ تو میں نے یہ اعتراض اب قیامت تک کے لیے الحمدللہ ختم کر دیا، اللہ کا شکر ہے۔ بڑے بڑے علماء جو فضائل یزید پر لیکچر ریکارڈ کروا رہے تھے سعودی عرب کے پیسوں پر پلنے والے، وہ بھی الحمدللہ اس کا جواب دینے سے قاصر آ چکے ہیں، انہوں نے ہاتھ اٹھا دیے، کیونکہ اس کا جواب دینے کا مطلب ہے کہ بخاری اور مسلم کو آگ لگانی پڑے گی، کیونکہ حدیثیں تو بخاری مسلم سے بیان ہوئی ہیں۔
یہ نہیں ہے کہ رفع الیدین کی حدیثیں بخاری مسلم سے مان لی جائیں اور یہ حدیثیں نہ مانی جائیں. یہ تو دو نمبر پالیسی ہے نا. تو مولا مودودی پر یہ اعتراض جو تھا کہ یہ تاریخ کے والے ہیں, تو میں نے الحمدللہ وہ 5B ریسرچ پیپر میں تمام حوالے حدیث کی کتابوں سے دے دیے. اب اگر کسی نے اس کو ماننا ہے تو ٹھیک, جس نے نہیں ماننا تو پھر اپنے آپ کو ڈکلیئر کرے کہ میں منکرین حدیث ہوں. یہ نہیں ہے کہ چاند حدیثیں لیں, منکرین حدیث اپنے آپ کو ڈکلیئر کریں. پوائنٹ نمبر 5, پچھلی دفعہ میں نے یہ ڈکلیئر کیا تھا کہ اس وقت جتنی بھی تنظیمیں کام کر رہی ہیں ان میں سے میرے نزدیک سب سے قریب جو منہج انقلاب نبوی کے تحریک ہے وہ ہے جو ڈاکٹر اسرار صاحب کی فکر پہ ہے. آج میں نے اس پہ ڈیٹیل سے گفتگو بھی کی ہے. یہ میرا تجزیہ ہے, کسی کو اس سے اختلاف بھی ہو سکتا ہے, اور یہی اجتہاد کی خوبصورتی ہے کہ آپ اختلاف کر سکتے ہیں لیکن دلائل کے ساتھ, بغیر دلائل کے نہیں. ڈاکٹر اسرار صاحب رحمتہ اللہ علیہ کی پرسنالٹی کو جان بوجھ کر کنٹراورشل بنایا گیا. اب میں کوئی ڈاکٹر اسرار صاحب کی تنظیم کا رکن بھی نہیں ہوں اور نہ میں نے ان کے ہاتھ پر کوئی بیعت کی ہوئی ہے. میرا کام ہے حق بات کو پہنچانا, اور مجھے کس چیز نے مجبور کیا کہ میں ان کا نام لوں, یہ قرآن پاک کی آیت جس کے تحت میں نے وہ یزید والا لیکچر بھی دیا تھا. سورۃ البقرہ کی آیت نمبر ہے 159. اس کانٹیکسٹ میں حدیثیں بھی بخاری مسلم میں بہت ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین یکتمون ما انزل اللہ من البینات والہدا, بے شک وہ لوگ جو کہ چھپا لیتے ہیں ہدایت کی روشن نشانیوں میں سے وہ چیزیں جو اللہ نے نازل کی ہیں. اللہ نے کیا نازل کیا؟ کتابیں اور انبیاء کرام علیہ السلام کے ذریعے سنت. من بعد ما بیناہ للناس, اس کے بعد کہ اللہ تعالی نے لوگوں کی ہدایت کے لیے ان کو بیان کر دیا. فی الکتاب, اپنی کتاب میں. اولئک یلعنہم اللہ ویلعنہم اللاعنون, ان پر اللہ کی لعنت اور تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت جو حق بات کو چھپا لیتے ہیں. یہ اللہ فرما رہا ہے. اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح بخاری میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 2812 نمبر حدیث میں کہ عمار کو باغی جماعت قتل کرے گی, عمار ان کو جنت کی طرف بلائے گا اور وہ عمار کو دوزخ کی طرف بلائیں گے, تو ہمارے پیٹ میں اب درد نہیں ہونی چاہیے. ہمیں حق بات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ریفرنس سے قبول کر لینا چاہیے. الا الذین تابوا, ہاں وہ لوگ جنہوں نے توبہ کر لی. واصلحوا, اور اپنی اصلاح بھی کی. صرف توبہ نہیں, توبہ استغفار نہیں, اپنی اصلاح. اصلاح کیا ہوگی؟ کہ جو حرکتیں کی تھی ان سے رجوع کریں. وبینوا, اور ان باتوں کو بیان کر دیا جو چھپائی ہوئی تھی. دیکھیں وہ بیان کریں گے تو تب ان کی توبہ قبول ہوگی. فاولائک اتوب علیہم, تو ایسے لوگ ہیں جن کی توبہ قبول ہوگی. وانا التواب الرحیم, اور میں توبہ قبول کرنے والا رحم فرمانے والا ہوں. اللہ تعالیٰ انہی کی توبہ قبول کرے گا جو حق بات لوگوں تک پہنچا دیں گے. اگر غصہ آنا ہے تو پھر قرآن اور سنت پر غصہ آنا چاہیے, بات بیان کرنے والے پر غصہ نہیں آنا چاہیے. یہ تو دو نمبر پالیسی ہے نا. تو ڈاکٹر سراج صاحب کی پرسنالٹی کو بھی اس طریقے سے کنٹراورشل بنایا گیا, اس لیے میں اسی کے تحت ان پر جو چند بڑے ایلیگیشن لگائے جاتے ہیں ان کو میں تھوڑا سا کلیئر کر دوں. پہلا ان پر اعتراض لگا تھا وحدت الوجود کے حوالے سے, اس پر میں نے پورا لیکچر ریکارڈ کروایا ہے. نور من نور اللہ کا عقیدہ, وحدت الوجود اور علم الکلام, مسئلہ نمبر 41 کے نام سے اہل سنت پاک .com پر رکھا ہوا ہے. واقعی ڈاکٹر اسرار صاحب سے بیان کے دوران ایسی گفتگو ہو گئی تھی جس سے وحدت الوجود کا جو غلط پہلو ہے اس کی طرف شائبہ جاتا تھا. الحمدللہ میں نے ان کے ساتھ گفتگو کر کے اس کو کلیئر کیا ہے, اور میں نے وہ ساری بات جو ہے اس میں لیکچر میں بتا دی ہے, آج محل نہیں اس کا. دوسرا یہ جو اکثر کتاب و سنت کے منہج پر چلنے والے لوگوں کو اعتراض ہے کہ وہ رفع الیدین نہیں کرتے تھے رکوع میں جاتے وقت اور رکوع سے اٹھتے وقت, تو بھائیو یہ بھی بات جھوٹ ہے. 14 اپریل 2010 کو ان کی وفات ہوئی, میں نے ان کا جنازہ بھی پڑھا. ان کی وفات سے تقریباً 2 سال پہلے 13 جون 2008 کو میری 1-to-1, میرے ساتھ ایک دو اور بھی انجینئرز تھے وہ بھی ساتھ تھے, تقریباً 1.5-2 گھنٹے کی گفتگو ان کے ساتھ جمعے والے دن ہوئی.
اس میں میں نے کافی چیزیں ان سے ڈسکس کی. تو میں نے ان کے ساتھ کھڑے ہو کر ڈاکٹر سار صاحب کے ساتھ 13 جون 2008 کو تین نمازیں پڑھی، جمعے کی نماز، عصر کی نماز اور مغرب کی نماز. وہ تینوں نمازوں میں انہوں نے ہاتھ بھی سنت کے مطابق باندھے، جو صحیح بخاری میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہمیں حکم دیا جاتا تھا کہ دایاں ہاتھ بائیں زرہ پر رکھے، اور رفع الیدین کے ساتھ نماز پڑھی. اور میں نے ان سے پھر ڈسکشن بھی کی کہ آپ رفع الیدین کے بارے میں آپ کا کیا موقف ہے. تو انہوں نے کہا کہ میں کر بھی لیتا ہوں، کبھی کبھار چھوڑ بھی دیتا ہوں. تو میں نے ان کو کہا کہ آپ چھوڑتے کیوں ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ جو لوگ صرف اس وجہ سے سنت سے دور ہیں باقی عقائد و نظریات سے، وہ لوگ قریب آ جائیں. باقی مجھے یہ بات بالکل کلیئر ہے کہ سنت کے مطابق نماز اسی طریق پر ہے. میرا خیال ہے اس کے بعد تو تقلید والے مسئلے کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہی کوئی نہیں ہے کہ ڈاکٹر اسرار صاحب مقلد تھے یا نہیں تھے. جو کتاب و سنت کے منہج کو مانتا ہے اس کو مقلد نہیں کہا جا سکتا، اور نہ غیر مقلد. ہم نہ مقلد ہیں نہ غیر مقلد، ہم متبع سنت ہیں. کتاب و سنت کو صحابہ، تابعین، تبع تابعین کے فہم کے مطابق سمجھتے ہیں، کسی ایک بندے کے فہم کے مطابق نہیں. یہ تقلید میں اور اتباع سنت میں فرق سمجھ لیں. تمام ائمہ کرام کی ہم عزت کرتے ہیں، ان کی اجتماعی فکر کو لے کے چلتے ہیں. کسی ایک بندے کی فکر کو لے کر چلنا اور باقی سب کو اس کی بنیاد پر غلط کہنا، یہ تقلید ہے، یہ تو حرام ہے اسلام میں. البتہ صحابہ، تابعین، تبع تابعین، ان کے منہج کو لینا اور جو رائے غالب ہو، اکثریت جس کے ساتھ ہو، اس کو ماننا، یہ ہے اتباع سنت کا جذبہ. اس پر میری پوری گفتگو ہے. مسئلہ نمبر 11 کے نام سے، تقلید اور پہلے 300 سال کے مسلمانوں کے اسلاف، کہ پہلے 300 سال میں تقلید کی کیا شرعی حیثیت تھی جو آج بگڑی ہوئی شکل میں ہمارے سامنے آ چکی ہے. اسی طریقے سے ڈاکٹر اسرار صاحب پر اہل تشیع کی طرف سے یہ الزام لگایا گیا کہ وہ ناسبی تھے. معاذ اللہ، میں نے جتنی محبت علی ڈاکٹر اسرار صاحب میں دیکھی ہے بہت کم لوگوں میں، بلکہ انہوں نے اپنی زندگی میں چند ایک کتابیں لکھی ہیں، ان میں سے ایک کتاب سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ہے، مسیل عیسیٰ کے نام سے، کہ سیدنا علی کی مثال اس امت میں عیسیٰ علیہ السلام کی مثل ہے. کہ یہودیوں نے ان کا مکمل طور پر انکار کر کے کافر ہو گئے، اور عیسائیوں نے مانا اور ماننے میں غلو کیا. تو یہاں بھی ایک طرف رافضی ہیں کہ جنہوں نے ان کو ماننے میں غلو کر کے صحابہ کرام پر، سیدنا ابوبکر، عمر و عثمان اور سیدہ عائشہ پر لان تان شروع کر دی، یہ دوسری ایکسٹریم کو نکل گئے. اسی طریقے سے سیدنا معاویہ پر بھی لان تان کرنا کوئی جائز نہیں ہے، ان کی غلطیاں اپنے جگہ، لیکن اس کی بنیاد پر کسی بھی صحابی پر لان تان کرنا یا اس کو گالی دینا، یہ حرام ہے. غلطی کا بیان حرام نہیں ہے، وہ پورا قرآن بھرا ہوا ہے. سورہ یوسف میں حضرت یوسف کے بھائیوں کی غلطیاں اللہ نے بتائی ہیں، جو دو نبیوں کے صحابی ہیں، حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی صحابی اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے صحابی. دو رشتے سے وہ صحابی تھے، پیغمبر کے بیٹے تھے، لیکن اس کی بنیاد پر آج ان پر لان تان کرنا جائز نہیں ہے. تو مسیل عیسیٰ انہوں نے کتاب لکھی سیدنا علی کے بارے میں، اور الحمدللہ پاکستان میں نظام خلافت کیا، کیوں اور کیسے، اس کتاب میں بھی ڈاکٹر اسرار صاحب نے بالکل واضح طور پر لکھا کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو سٹانس تھا سیدنا علی کی خلافت کے خلاف، وہ بالکل غلط تھا. اور بلکہ انہوں نے تو یہاں تک لکھ دیا کہ یہ ایک قبائلی تعصب کا نتیجہ تھا. خلافت جو ہے وہ سیدنا علی کا ہی حق تھا، اور وہی خلیفہ راشد ہیں. ایک قبائلی گروہ تھا جنہوں نے سیدنا معاویہ کو حضرت علی کے مقابلے پر کھڑا کیا، یہ ڈاکٹر اسرار صاحب نے لکھا. اس سے بڑی ان کی سیدنا علی سے محبت کیا ہو سکتی ہے؟ باقی رہا مسئلہ وہ سیدنا علی کے بارے میں جو انہوں نے حدیث بیان کی تھی، وہ حدیث جو بیان کی، وہ شراب والا واقعہ، اس کا رد بھی کیا ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے ڈاکٹر اسرار صاحب کا، کہ جی انہوں نے یہ کر دیا، گستاخی کر دی، یہ کر دی. بھائیو، حق کا تقاضا یہ تھا کہ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب میدان عمل میں علمی طریقے پر اترتے، اور سنن نبی داؤد کی اصول محدثین پر جو صحیح روایت ڈاکٹر اسرار صاحب نے بیان کی، وہ شراب والے واقعے میں سیدنا علی کے، انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 3671، اس حدیث کو اصول محدثین پر ضعیف ثابت کرتے. اب ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کو یہ بات تو پتا تھی، چونکہ وہ رافضیوں کو خوش کرنا چاہتے تھے، تو ڈاکٹر اسرار صاحب کے خلاف کھڑے ہوئے اور کہا، جی یہ جو حدیث ڈاکٹر اسرار نے بیان کی ہے، اس کی جو سب سے مضبوط سند ہے وہ المستدرک للحاکم میں ہے، اور وہ بھی ضعیف ہے، اس میں تو چند ناسبی راوی ہیں.
حالانکہ روایت سن نبی داؤد میں موجود ہے، اور یہی روایت امام احمد بریلوی صاحب کے جو خلیفہ ہیں انہوں نے کنز الایمان کی جو شرح تھی خزائن العرفان، مفتی نعیم الدین مراد آبادی جو پیر کرم شاہ صاحب کے استاد ہیں انہوں نے بھی یہ واقعہ لکھا ہے، انہوں نے ہوشیاری یہ کیا کہ حضرت علی کا نام نہیں لکھا اس لیے وہ بچ گئے، باقی انہوں نے لکھا ہے کہ واقعہ اس طرح ہے. اب ٹھیک ہے اس پہ بحث ہو سکتی ہے، کوئی بندہ اصول محدثین پر اگر اس روایت کو ضعیف ثابت کر دیتا تو ٹھیک ہے میدان عمل میں اترے تو روایت کو ضعیف ثابت کرے، لیکن اگر روایت صحیح ہے تو پھر یہ نہیں ہونا چاہیے کہ حق سے انعت کیا جائے کہ جو اپنے مطلب کی حدیثیں ہیں وہ مان لی جائیں اور جو اپنے خلاف جاری ہیں ان کا انکار کر دیا جائے. اور ویسے بھی وہ روایت کوئی ایس سچ ایسی بھی نہیں کہ جس کی وجہ سے سیدنا علی کی حرمت پر کوئی اثر آتا ہو، وہ تو واضح موجود ہے کہ حرمت شراب سے پہلے کا وہ واقعہ. تو بہرحال میری اس میں رائے یہ ہے کہ اگر کسی نے اختلاف کرنا ہے تو علمی طریقے سے کرے، دو نمبری کے ساتھ نہ کرے. اسی طریقے سے ڈاکٹر اسرار صاحب پر یزیدیت کا الزام لگایا گیا، یہ بھی 100% غلط ہے، اور بلکہ مجھے حیرانگی ہوتی ہے اہل تشیع کے اوپر کہ وہ ڈاکٹر اسرار صاحب کے جانی دشمن اور ذاتی دشمن بن چکے ہیں صرف اپنے مولویوں کی پٹی پڑھانے کی وجہ سے. اور عجیب و غریب یوٹیوب کے اوپر ویڈیوز جو ہے وہ کہیں جو ہے وہ کتے کی شکل بنائی ہوئی ہے اور وہ بھونکتا ہوا دکھایا اور ڈاکٹر اسرار صاحب کی شکل آگے لگائی ہوئی ہے، یہ علمی طریقہ کسی کی غلطی نکالنے کا؟ اور خود پڑھتے نہیں ہیں کہ ڈاکٹر اسرار صاحب نے پورا ایک لیکچر دیا ہے ARY ڈیجیٹل کے تھرو جو یوٹیوب پہ رکھا ہوا ہے، شہادت حسین، ایک گھنٹے کا، آف دا وے جا کے انہوں نے حضرت حسین کو رپورٹ کیے، سپورٹ کیا ہے آف دا وے جا کے. ایک تو ہوتا ہے نا بالکل وے پر، آف دا وے جا کے، اور انہوں نے بالکل وہ مانگے دول یہ بات کی کہ سیدنا حسن کی صلح کے بعد خلافت راشدہ ختم، ملوکیت شروع ہے، اوپر والی اسلام کے جو منارہ تھا اس میں سے ایک حصہ غائب ہوا اور دوسرا حصہ اس وقت غائب ہوا جبکہ یزید بن معاویہ جو ہے وہ حکومت پر چڑھ گیا. یہاں تک ڈاکٹر اسرار صاحب لکھے، پھر حضرت حسین کو سپورٹ کیا. تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فکر ان کو سمجھ تھی، ادروائز کبھی بھی حضرت حسین کو سپورٹ نہ کرتے. اسی لیے میں سمجھتا ہوں کہ خلافت کے حوالے سے جو ان کی کوششیں ہیں وہ تینوں لٹمس ٹیسٹ جو میرے نزدیک ہیں، آپ اختلاف بھی کر سکتے ہیں، ان پر پورا اترتی. تو میرے جیسا بندہ جو کہ آل بیت سے محبت، اہل بیت سے محبت کرنے والا ہے، صحابہ کرام علیہم رضوان سے محبت کرنے والا ہے، نہ تو ہم رافضیوں کی طرح صحابہ کرام پر لان تان کرتے ہیں نہ ان کو گالی گلوچ دیتے ہیں. غلطی پوائنٹ آؤٹ کرنا الگ چیز ہے، وہ میں نے بتا دیا، اس کی بنیاد پر لان تان کرنا یہ حرام ہے اور ممبروں پر گالیاں نکالنا یہ حرام ہے. اور نہ ہم اس طرح ہیں کہ ہم اہل بیت کی محبت میں غلوب کرتے ہوئے غلط چیزیں، غلط عقائد ان کے ساتھ منسوب کر دیں. کہ اب سیدنا علی کی محبت کا تقاضا اگر کوئی یہ سمجھتا ہے، صحیح مسلم میں حدیث ہے انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق کتاب الایمان چیپٹر میں 240 نمبر حدیث ہے، علی سے محبت نہیں کرے گا مگر مؤمن، علی سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق. اب اگر کوئی اس حدیث کے تحت یا علی مدد کہنا شروع کر دیتا ہے تو علی کا دشمن ہے. سیدنا علی کی محبت کا تقاضا یہ نہیں ہے کہ سیدنا علی کو مشکل کشا مان کر ان کی عبادت شروع کر دی جائے، کیونکہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، عبادت صرف اللہ کی اور دعا صرف اللہ سے. دعا کیا ہوتا ہے؟ غائب میں مدد کے لیے پکارنا. تو غائب میں مدد کے لیے پکارنا یہ اللہ کے ساتھ خاص ہے. اس چیز کا تو جھگڑا ہی نہیں ہے کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اختیار ہے یا نہیں، شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو اختیار ہے یا نہیں، فرشتوں کو اختیار ہے یا نہیں، اس کا تو جھگڑا ہی نہیں ہے. فرشتوں کو اختیار ہے نا، بارش برسانے کا اللہ تعالیٰ نے ان کی ڈیوٹی لگائی، تو کیا ہم بارش فرشتوں سے مانگیں گے تو مشرک ہو جائیں گے. اللہ سے کہیں گے کیا اللہ بارش برسا، اللہ فرشتوں کو بھیجے، ہواؤں کو بھیجے، کسی بھی چیز کو بھیجے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت ہے. اسی طریقے سے سیدنا علی کو جب دعا میں پکاریں گے تو یہ پھر چیز خالصتاً شرک فی الدعا ہوگی، یہ سیدنا علی کے ساتھ دشمنی ہے. تو ڈاکٹر اسرار صاحب وہ تینوں لٹمس ٹیسٹ ان کی فکر الحمدللہ پاس کرتی ہے، جو میرا اجتہاد ہے. نمبر ایک دعوت الی القرآن ان کی تھی الحمدللہ. نمبر دو قتال پر جتنا زیادہ زور وہ دیتے تھے، ایک تو وہ قتال وہ ہے نا جو عام طور پہ مشہور ہو چکا ہوا ہے، جس کی بنیاد پر ایک بالکل ڈیویشن والا راستہ اختیار کر لیا گیا، اور نمبر تین فکر حسین ان کو بالکل کلیئر تھی رضی اللہ تعالی. اب میں ایک جملہ بولنے لگا ہوں، شاید آپ کو برا لگے کسی کو، لیکن اگر علا وجہ بصیرت سنیں گے تو یہ بات غلط نہیں. جو لوگ بھی آج کے دور میں
لوگوں کو ڈاکٹر اسرار صاحب سے متنفر کرواتے ہیں، میرے نزدیک وہ قرآن کے ساتھ دشمنی کر رہے ہیں، میرے نزدیک، یہ میرا اجتہاد ہے، کیونکہ میں نے ساری بڑی بڑی تفسیریں پڑھی ہیں، تفسیر تبری ہو، ابن کثیر ہو یا اور تفسیر، اور ڈاکٹر اسرار صاحب کے وہ 108 گھنٹے میں بیان القرآن جو انہوں نے پورے قرآن کی تفسیر 1998 میں ریکارڈ کروائی وہ میں نے سنی ہے ویڈیو لیکچرز میں. میں علاوہ وجہ بصیرت کہتا ہوں اتنا بڑا کام شاید ہی امت میں کسی کے حصے میں آیا ہو. اور میرے نزدیک دور حاضر میں تین پرسنالٹیز ایسی ہیں کہ جنہوں نے قرآن کے حوالے سے وہ خدمت کی ہے جو پچھلے 1000 سال میں دکھانا شاید ناممکن ہو. نمبر ایک ڈاکٹر اقبال، جنہوں نے فکر پیدا کی قرآن کی، قرآن میں ہو غوطۂ زن اے مرد مسلمان، اور کیا ہو تو میں ڈیٹیل سے بیان کرتا ہوں، ڈاکٹر سار صاحب کا پورا لیکچر بھی ہے قرآن اور اقبال یوٹیوب پر رکھا ہے، وہ اس رس کبھی سنیں آپ. دوسری پرسنالٹی جن کو ڈاکٹر اقبال ہی نے اپنی زندگی میں پوائنٹ آؤٹ کر دیا تھا کہ یہ بندہ امت کو لیڈ کرنے کی، اگر کوئی پوری دنیا میں اس وقت کوئی بندہ مسلمانوں کو لیڈ کر سکتا ہے انٹلیکچوئل لیول پر، الازہر یونیورسٹی میں بھی انہوں نے خط لکھے، ادھر سے بھی ان کو کوئی بندہ اس لیول کا نظر نہیں آیا، اور وہ دوسری پرسنالٹی ہیں مولانا مودودی رحمت اللہ علیہ، اور پھر ان کے شاگرد ڈاکٹر اسرار صاحب. یہ تین پرسنالٹی، یہ میرا اجتہاد ہے، کسی کو بھی حق ہے اس کے ساتھ اختلاف کر سکتا ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ مولویوں نے صرف اپنی روٹیوں کے چکر میں ایسے لوگ جو دین کو آج کے پڑھے لکھے لوگوں کے تک پہنچا سکتے تھے، ان کے اور آج کے پڑھے لکھے لوگوں کے درمیان کمیونیکیشن گیپ نہیں ہے، باتوں کو سمجھتے ہیں. اب مولویوں کو بیچاروں کو کیا پتا جیولوجی کیا ہے، ایسٹرانومی کیا ہے، ایمبریولوجی کیا ہے، اور قرآن میں 1000 سے زیادہ آیات سائنٹیفک فیکٹس کے اوپر ہیں. اور آج میں دیکھ رہا ہوتا ہوں کئی بار سوال ایسے ٹی وی پہ نوجوان کر رہے ہوتے ہیں جو میرا خیال ہے مولوی سمجھ بھی نہیں سکتے، جواب دینا تو بڑی دور کی بات ہے. تو ایک اللہ ماشاء اللہ اچھے لوگ بھی موجود ہیں، لیکن اکثریت جو ہے وہ اسی طریقے سے ہے. بہرحال اس حوالے سے ڈاکٹر اسرار صاحب کی جو فکر ہے اسی طریقے سے. دوسرے نمبر پہ اگر میں سمجھتا ہوں کوئی فکر تھوڑی سی ڈیویشن کے ساتھ، وہ جماعت اسلامی کی فکر ہے کہ جو کتاب و سنت کے اس منہج کے قریب ترین ہے جس طریقے پر کام ہونا چاہیے. باقی کمزوریاں اپنی جگہ، کمزوریوں کو ہمیشہ ذہن میں رکھیں، کسی سے بھی کوئی غلطی ہو سکتی ہے، غلطیوں سے کوئی بندہ مبرہ نہیں ہے، لیکن اوور آل منہج کو دیکھنا کہ دعوت الی القرآن، قتال کی لوگوں کو ترغیب دلانا، اور اسی طریقے سے خلافت کو فکر حسین کے اعتبار سے سمجھنا کہ خلافت کیوں نظام اس کا ضروری ہے، یہ الحمدللہ چیزیں ان کو سمجھتی، ان دونوں پرسنالٹیز کو، ڈاکٹر اسرار اور مولانا مودودی. اور یہاں پر میں ایک تلخ جملہ بھی بول دوں، اتنے زیادہ تعریفی جملوں کے بعد اگر میرے منہ سے اب ڈاکٹر اسرار یا مولانا مودودی کے بارے میں کوئی سخت بات نکل جائے تو کسی کو اس کو بھی نیگیٹو نہیں لینا چاہیے، کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مولانا مودودی اور ڈاکٹر اسرار یہ دونوں پرسنالٹیز غلو کے درجے تک اہل تشیع کے خلاف تھے، اور بعض اوقات ان سے زیادتی بھی ہو جاتی ہے اس مسئلے میں، لیکن اس کے باوجود اتنے منصف مزاج وہ لوگ تھے کہ اہل تشیع سے ان کا جتنا بھی اختلاف، اور جس کو پنجابی میں کہتے ہیں ویر، اس کے باوجود جب سیدنا حسین کی باری آئی ہے یا خلافت راشدہ کی باری آئی ہے، پھر انہوں نے حق بات بیان کی ہے، اس میں لحاظ کوئی نہیں کیا. یہ ان کے منصف مزاج ہونے کی بھی نشانی ہے. تو ایسے اینٹی شیعہ لوگوں سے اگر حق بات اس طریقے سے نکلے، ان کو تو چاہیے تھا کہ اینٹی شیعہ ہوتے ہوئے غلو میں جاتے تو یزید کو صحیح کہہ دیتے، حسین کو باغی کہہ دیتے، لیکن نہیں، منصف مزاج تھے، حق کو سمجھنے والے تھے. یہ میں نے دونوں چیزیں اس حوالے سے بیان کر دیں. اب ہمارا تقریباً 12-13 منٹ رہ گئے ہیں، تو وہ میں 4 حدیثیں بھی بیان کر دوں. ایک دفعہ دروشی پڑھ لیجیے. اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. بھائیو، نہی عن المنکر، پہلے میں نے اس کا نام لیا، امر بالمعروف بہت چھوٹی چیز ہے اس کے مقابلے میں، امر بالمعروف بہت لوگ کر رہے ہیں. نہی عن المنکر، یہ اسلام میں سب سے اعلیٰ ترین درجہ ہے نیکی کا، نماز، روزہ، ان تمام چیزوں سے بڑھ کے، اور اسی کی اعلیٰ ترین وہ شکل ہے جو قتال ہے، جو میں نے کہا قتال از دا سمم بونم آف اسلام. قتال دراصل ہے کیا ہے؟ نہی عن المنکر،
بالید, ہاتھ کے ساتھ برائی کو روکنا, یہ قتال ہے. لیکن قتال آخری سیڑھی ہے, پہلی سیڑھی نہیں ہے. پہلے ہی آخری سیڑھی پر کوئی جم مارنے کی کوشش کرے اور پچھلے سٹیپس اس نے کور نہ کیے ہوں تو ایسے بندے کے بارے میں آپ کیا, وہ ہوا میں ہی تیر چلانے والا ہوگا. صحیح بخاری اور مسلم کی متفقن علیہ حدیث ہے, یہاں پر میں بیان کر دوں شروع میں ہی, کہ سیدنا علی کو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ خیبر کے موقع پر بھیجا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نصیحت فرمائی, فرمایا اے علی جب جانا تو ان کو دعوت دینا, یہ نہیں ہے پھڑکا دو فلاں کو, اڑا دو فلاں کو, خودکش حملے کر کے اتنے بندے مار دو, نہیں یہ نہیں. فرمایا دعوت دینا, اے علی تیری وجہ سے اگر ایک شخص کو بھی ہدایت مل گئی تو تیرے لیے سرخ اونٹوں سے بہتر ہوگا. اور یہ غزوہ خیبر کوئی عام غزوہ نہیں ہے, کتنے ہفتے گزر چکے ہیں مسلمانوں کو فتح نصیب نہیں ہو رہی. اس وقت تو حضور کا غصہ عروج پہ ہونا چاہیے تھا, جلال عروج پہ ہونا چاہیے تھا, اس جلال کے باوجود دعوت و تبلیغ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر بھی اس کا دامن نہیں چھوڑا اور فرمایا علی پہلے دعوت دینا, اگر تیری وجہ سے ہدایت مل گئی کسی کو تیرے لیے سر اونٹوں سے بہتر ہے, پوری نسل سنور جائے گی. کہ تال کے میدان میں بھی پہلے دعوت ہے. سورہ الفرقان آیت نمبر 52, فلا تطیع الکافرین وجاہدہم بہ جہادا کبیرا, اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کافروں کی باتوں کی پرواہ مت کیجئے اور اس کتاب کے ذریعے ان سے بڑا جہاد کیجئے. اسی کتاب سے تزکیہ نفس ہوگا اور پھر اعلیٰ ترین درجہ قتال کا بھی ہوگا. نہی عن المنکر کے حوالے سے قرآن پاک میں اہم ترین آیت سورہ آل عمران کی آیت نمبر 110 ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. تم سب سے بہترین امت ہو اے مسلمانوں جو لوگوں کے نفع کے لیے نکالے گئے, لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو, برائی سے روکتے ہو اور اللہ پر ایمان لاتے ہو. ترتیب بڑی انٹلیکچوئل ہے, نیکی کا حکم دیتے ہو, برائی سے روکتے ہو اور اللہ پر ایمان لاتے ہو. حالانکہ اللہ پر ایمان لانا پہلے ہونا چاہیے. اصل اس میں میسج یہ ہے کہ جو لوگ نیکی کی دعوت دیتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں دراصل وہی صحیح ایمان لانے والے ہیں. جو گونگے شیطان بن گئے ہیں اور حق بات لوگوں میں بیان نہیں کرتے اور لوگوں کو برائی سے نہیں روکتے, وہ اصل میں اللہ کے بارے میں حمیت ہی نہیں رکھتے. والذین آمنوا اشد حبا للہ, ایمان والے تو شدید ترین اللہ سے محبت کرتے ہیں. جو اللہ سے محبت کرتا ہوگا وہ اللہ کی حدود کو پامال ہوتے ہوئے دیکھ سکے گا, امر بالمعروف نہی عن المنکر کرے گا, اور ایسا ہی بندہ ایسا ہوگا جو صحیح ایمان والا ہوگا. اب وہ پانچ حدیثیں جو میں نے آخر کے لیے رکھی تھی وہ بیان کر دوں. حدیث نمبر 1 صحیح بخاری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی حدود میں سستی کرنے والوں کی مثال بیان فرمائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, کہ کچھ لوگ سفر پر نکلے, مثال کے طور پر یہ بیان فرمایا, اور دریا کے سفر پر جب وہ نکلے تو کشتی دو منزلہ تھی, انہوں نے آپس میں یہ فیصلہ کیا کہ ہم کورا ڈالتے ہیں. کورا ڈالا تو کچھ لوگوں کا نام نیچے والی منزل کے لیے نکلا اور کچھ کا اوپر والی منزل کے لیے, تو لوگ اپنی اپنی منزلوں میں چلے گئے. لیکن پانی جو پینے والے تھا وہ پانی اوپر والی منزل میں تھا, نیچے والی منزل کے لوگوں کو پینے والا پانی لینے کے لیے اوپر والی منزل میں جانا پڑتا تھا, جس سے ان کو تردد ہوتا تھا سیڑھیاں چڑھنے کا. تو انہوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ اوپر جانے کی کیا ضرورت ہے, اسی کشتی کے پینے میں سوراخ کر لیتے ہیں, پانی تو ہماری کشتی کے نیچے دریا کا موجود ہے, وہ نکال کر استعمال کر لیں گے. تو اب بتائیں اگر وہ کشتی کو توڑتے ہیں تو کیا ہوگا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بس اب اگر اوپر والی منزل والے لوگ ان کو کشتی میں سوراخ کرنے سے روکتے ہیں تو خود بھی بچتے ہیں اور ان کو بھی بچاتے ہیں, اور اگر یہ کہتے ہیں نہیں ہم اپنی منزل میں سکھی ہیں, وہ اپنی منزل میں سوراخ کر رہے کرتے رہے تو خود بھی ڈوبیں گے اور وہ تو ڈوبیں گے ڈوبیں گے. تو جو امر بالمعروف و نہی عن المنکر نہیں کرتے, لوگوں کو نیکی کا حکم اور برائی سے نہیں روکتے, اور یہ بھی دیکھیں اس میں مثال اصل میں نہی عن المنکر کی ہے کہ اس برائی سے روکا جا رہا ہے, تو خود بھی ڈوبیں گے, ہم تو ڈوبے ہیں سنم تجھے بھی لے ڈوبیں گے, وہ والا معاملہ ہو جائے گا. دوسری حدیث
صحیح مسلم سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی برائی کو دیکھے تو ہو سکے تو اپنے ہاتھوں سے روکے، اگر ہاتھوں سے نہیں روک سکتا تو اپنی زبان سے روکے، اور اگر زبان سے بھی نہیں روک سکتا، اتنا کمزور ایمان والا ہے، تو کم از کم دل میں برا جانے. لیکن ساتھ ہی فرما دیا وذالک اضعف الایمان، یہ ایمان کا سب سے کمزور ترین درجہ ہے، یعنی یہ سمجھے کہ ایک باریک دھاگے سے ایمان جڑا ہوا ہے، کمزور ترین درجہ دل میں برا جانا. اور اس کی حکمت بھی سمجھ آتی ہے، میں پریکٹیکلی بات کرتا ہوں. دیکھیں جب آپ برائی کو ہوتے دیکھیں گے نا اور صرف دل میں برا جانیں گے اور زبان سے برا نہیں کہیں گے، ایک وقت آئے گا کہ آپ خود بھی اس برائی کا شکار ہو سکتے ہیں، عادی ہو جائیں گے. مثال کے طور پر کوئی بندہ ہائیس میں سفر کرتا ہے اور ہائیس والے نے اونچی آواز میں گانے لگائے ہوئے ہیں، تو ایک بار تو کوشش کر کے اس کو کہیں کہ بھائی گانے بند کر دو، وہ کرے نہ کرے الگ بات، آپ تو کوشش کریں، آپ کی کوشش کا یہ نتیجہ ہوگا کہ آپ کے دل میں وہ نفرت تازہ ہوتی رہے گی کہ یہ غلط ہے. پھر اگر وہ گانے چلائے گا تو اور نفرت آپ کے دل میں پیدا ہوگی. لیکن اس کے برعکس اگر آپ اس کو منع نہیں کرتے، ایک وقت آئے گا آپ خود بھی سننا شروع کر دیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ دے دیا ہے کہ کم از کم زبان سے ضرور برا کہا جائے، کیونکہ کہ دل والا تو آخری درجہ ہے اور کمزور ترین درجہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق کا طریقہ یہی تھا کہ اس طریقے سے ہی ترغیب دلایا کرتے تھے کہ اس پہ نہ آنا، کم از کم زبان سے، اور ہمت ہو تو ہاتھ سے بھی. لیکن وہ منہج کا وہی طریقہ ہوگا جو ہم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں. حدیث نمبر 3 جامع ترمذی، سنن ابی داؤد اور سنن ابن ماجہ میں صحیح سند کے ساتھ یہ حدیث ہے، بہت زبردست حدیث ہے. امیر المؤمنین خلیفہ اول سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ اکرام کو مخاطب کر کے اور تابعین کو مخاطب کر کے کہا کہ اے لوگو، تم اس آیت سے غلط مطلب نکالتے ہو. کون سی آیت؟ سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 105 تلاوت کی سیدنا ابوبکر نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم. اے ایمان والو، تمہارے لیے بس تمہاری اپنی جان کے فکر ہونی چاہیے، تم پر اپنی جان کے بارے میں کوشش کرنی چاہیے. لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم، جو گمراہ ہو چکا ہے اس کی گمراہی تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائے گی اگر تم ہدایت پر ہو. تو اس سے لوگوں نے یہ مطلب، بظاہر یہی مطلب نکلتا ہے کہ خود آپ صحیح راستے پر چلتے رہو، جو غلط پہ ہے وہ چلتے رہے، تمہیں تو کوئی نقصان نہیں ہوگا. لیکن یہ آیت، یہ حدیث نہ بھی ہوتی، یہ آیت ہے ہی آؤٹ آف کنٹیکسٹ. اس سے پچھلی آیت پڑھے نا اگر 104، تو قرآن خود اپنی حفاظت کرتا ہے، کتاب فصلت آیات، قرآن کی تفسیر خود ہی ہوئی ہوئی ہے. 104 نمبر آیت میں ہے کہ جب اہل ایمان اہل کتاب کو دعوت دیتے ہیں اس قرآن کی طرف، تو وہ کہتے ہیں ہم تو اس دین پر رہیں گے جس پر ہم نے اپنے آبا و اجداد کو پایا. یہ دعوت و تبلیغ کے بعد آ رہی ہے، پھر اگلی آیت آ رہی ہے کہ اے مسلمانوں، تمہیں ان کا کوئی نقصان نہیں ہوگا. یعنی تم نے تو دعوت کا کام کر لیا، اب اگر یہ حق راستے پر نہیں آتے تو تمہیں نقصان نہیں ہوگا کہ یہ ایمان کیوں نہیں لے کر آ رہے. جیسا کہ سورۃ البقرہ میں آتا ہے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سے دوستیوں کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا کہ آپ کو ہم نے نبی بنا کے بھیجا تو یہ لوگ دوزخ میں کیوں پہنچ گئے، آپ کا کام تو صرف دعوت دینا ہے. وما علینا الا البلاغ، آپ کا کام تو صرف پہنچانا ہے، ہدایت تو اللہ کے ہاتھ میں. انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، سورہ القصص آیت نمبر 56. اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جس سے محبت کرتے ہیں اس کو ہدایت نہیں دے سکتے، اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہدایت کی طرف رہنمائی کرتے ہیں، لیکن بلٹ ان ہدایت کسی کو دینا یہ اللہ کے اختیار میں، رہنمائی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کرتے ہیں، وہ سورہ شورا میں ہے. وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، بالضرور آپ لوگوں کو ہدایت کے راستے کی طرف بلاتے ہیں. اور کانٹیکسٹ پڑھ کے دیکھ لیں، سورہ شورا کا آخری رکوع ہے، وہ قرآن ہی ہے ہدایت جس کی طرف بلاتے ہیں. تو سیدنا ابوبکر نے آیت پڑھی تو کہا کہ تم اس سے کیا غلط مطلب نکالتے ہو، میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات سنی ہے کہ بے شک جو لوگ برائی کو دیکھیں اور پھر اس کو نہ روکیں، قریب ہے کہ اللہ کا عذاب ان سب پر آ جائے گا، کرنے والوں پر بھی اور نہ روکنے والوں پر بھی. یہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اس آیت کی تشریح بیان کی. حدیث نمبر 4 جامعہ ترمذی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے، کہ تم ضرور نیکی کا حکم دو اور برائی سے روکو، ورنہ اگر تم نے ایسا نہ کیا تو اللہ کا عذاب تم پر آ جائے گا، اور تم دعائیں کرو گے اور اللہ تمہاری دعائیں قبول نہیں کرے گا. یہ دو باتیں،
اور معذرت کے ساتھ شاید آج پاکستان کی یہی حالت ہو چکی ہے. حدیث نمبر 5 صحیح بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، یہ بہت اہم ہے، میں نے آخر میں رکھی تھی. دعوت و تبلیغ کرنے والوں کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بخاری میں بھی ہے اور مسلم میں بھی، کہ قیامت والے دن ایک شخص کو لایا جائے گا جو دوزخ میں اپنی انتڑیوں کے گرد چکر کاٹے گا اور اس کی انتڑیاں آگ کی بنا دی جائیں گی، جیسا کہ کولو کا گدا کاٹتا ہے. جیسے ہمارے ہاں کولو کا بیل ہوتا ہے گندم کو سٹوں سے الگ کرنے کے لیے، تو عرب کے اندر جو ہے وہ گدا چلایا جاتا تھا، اور ایک رسی سے بندھا ہوتا ہے یا وہ ایک سخت لکڑی کے ساتھ، تو وہ اپنی انتڑیوں کے ساتھ بندھا ہوگا اور دوزخ میں چکر کاٹ رہا ہوگا. تو اہل دوزخ اس کے گرد جمع ہوں گے، وہ کہیں گے حضرت صاحب آپ کدھر، یہ میں آج کے دور میں ٹرانسلیٹ کر رہا ہوں کیونکہ وہ حضرت صاحب ہوں گے، آپ تو ہمیں دنیا میں نیکی کی دعوت دیتے تھے اور برائی سے روکتے تھے اور آپ خود دوزخ میں. تو کہیں گے کہ افسوس کہ میں لوگوں کو تو نیکی کا حکم دیا کرتا تھا اور برائی سے روکا کرتا تھا لیکن خود اس میں ہی مبتلا تھا، جس طرح آج تک کرتے ہیں لوگ. دیندار طبقے میں یہ بہت بات پائی جاتی ہے، اس کی وجہ سے عام لوگ جو دیندار سے متنفر ہیں، داڑھی بھی رکھی ہوئی ہے، نمازیں بھی پڑھ رہے ہیں اور رزق حلال نہیں ہے، رزق چل رہا ہے سود کے اوپر، تبلیغ بھی ہو رہی ہے، سارے کام ہو رہے ہیں، رزق حرام ہے، باقی معاملات بھی خراب ہیں، اخلاق بھی نہیں ہے، حقوق العباد کا بھی خیال نہیں ہے، چند ایک ظواہر کا نام دین رکھ دیا ہوا ہے. تو یہ خصوصاً جو نیکی کی دعوت دینے والے لوگ ہیں، مجھے بھی آپ کو بھی سب کو اس آئینے میں اپنی شکل دیکھنی چاہیے. معاذ اللہ کہیں ہمارے ساتھ ایسا معاملہ نہ ہو جائے، ایسا معاملہ نہ ہو جائے کہ ہم اس میں شکار ہو جائیں، کہ خود اس پر عمل کر رہے نہ ہوں اور لوگوں کو اس کی طرف برا رہے ہوں. اسی لیے سورہ صف میں آیا، اے ایمان والو لما تقولون ما لا تفعلون، وہ بات کیوں کہتے ہو جو خود نہیں کرتے، اور ساتھ ہی فرما دیا کہ اللہ کے نزدیک یہ سب سے بڑا جرم ہے کہ تم وہ کہو جو کرتے نہیں ہو. اسی لیے قرآن پاک میں سورہ حامیم سجدہ میں آیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین، اس سے بڑھ کر کس کی بات اچھی ہو سکتی ہے جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلائے. اللہ کی طرف بلانا کیا، یہ واعتصموا بحبل اللہ، اور خود بھی نیک کام کرے اور کہے کہ اننی من المسلمین، میں بھی عام مسلمانوں میں سے، خود بہت بڑا بزرگ نہ بن کے بیٹھ جائے، پروٹوکول نہ لے کے، میں بھی عام مسلمان ہوں، میں بھی اللہ کا فرما بردار ہوں. تو یہ ایک میرا جملہ یاد رکھیں، اگر دائی خود عمل نہیں کرے گا تو دعوت و تبلیغ الٹا بدنامی بن جائے گی. اسی لیے اللہ تعالی نے فرمایا کہ لوگوں کو اللہ کی طرف بلائے، خود بھی نیک عمل کرے اور پھر بھی اپنے آپ کو ایک عام مسلمان کہے. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. تو یہ بھی پھر مجھے وہی میری رگ پھڑک اٹھتی ہے، اس میں بھی اینڈ پہ آیا کہ اپنے آپ کو مسلمان کہے، کوئی نہیں آیا بھائیو اپنے آپ کو بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث یا اہل تشیع کہے، یہی کہے کہ میں عام مسلمان ہوں، اسلام کی دعوت لے کر چلے. میں یہ نہیں کہتا کہ یہ سارے لوگ معاذ اللہ کافر ہیں، میں جماعت المسلمین کی اتنا تکفیر بھی نہیں کرتا، لیکن جماعت المسلمین کی جو یہ فکر کا حصہ ہے یہ پازیٹیو ہے کہ ہمیں مسلمان کہلوانا چاہیے، باقی ان کی جو تکفیر والا معاملہ ہے ان کی اصلاح کرنی چاہیے. اور اس بارے میں جو سورۃ الحج کی آخری آیت ہے وہ تو بالکل واضح آیت ہے، ملت ابیکم ابراہیم ہوا سماکم المسلمین من قبل وفی ھذا، پیروی کرو اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کے دین کی جنہوں نے اس قرآن کے نزول سے پہلے تمہارا نام مسلمان رکھ دیا تھا، اور اس کتاب میں اللہ نے بھی انڈورس کرتے ہوئے تمہارا نام مسلم رکھ دیا ہے، یا اردو میں مسلمان. اس جگہ میں نہیں پڑھنا چاہیے کہ مسلمان نکل، مسلمان مسلم انگلش میں، عربی میں انگلش مسلم کہہ سکتے. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ فرمایا ہوا سماکم المسلمین، تمہارا اسم مسلمان رکھا گیا ہے. باقی قرآن میں جہاں بھی آیا ہے وہ دو نمبری مولوی کر جاتے ہیں کہ جی یہاں مسلم سے مراد ہے فرما بردار، ولا تموتن الا وانتم مسلمون، یہاں ترجمہ نہیں کچھ اور ہو سکتا، کیونکہ سماکم تمہارا اسم مسلمان ہے. الحمدللہ. اب کنکلوڈنگ 3 منٹ میں وہ بات کر دوں کہ بھائیو سورۃ الاسر میں اللہ تعالی نے ہدایت کا ڈیٹم لیول کے طور پر 4 شرائط بیان کی ہیں.
ویسے امر بالمعروف و نہی عن المنکر پہ مسئلہ نمبر 24 کے نام سے بھی اہل سنت پاک .com پر میری تقریباً 25 منٹ کی گفتگو رکھی ہوئی ہے, وہ بھی سن سکتے ہیں. لیکن یہاں سورۃ العصر کے حوالے سے یہ بات کلیئر کر لیں کہ کامیابی کے لیے کم از کم چار شرائط ہیں. والعصر ان الانسان لفی خسر, زمانہ اس بات پر گواہ ہے کہ انسانیت ہے ہی خسارے میں. زمانہ کیوں گواہ ہے؟ زمانے نے وہ وقت دیکھا ہے کہ صرف 78 بندے نوح علیہ السلام پر ایمان لائے, باقی سب غرق ہو گئے, انسانیت خسارے میں ہی ہے. زمانے نے وہ وقت بھی دیکھا کہ لوط علیہ السلام پر دو بیٹیاں اسلام لے کر آئیں, باقی ساری قوم ہلاک ہوئی. زمانہ یہ دیکھتا آ رہا ہے, زمانہ گواہ ہے اس بات پر کہ انسانیت ایز اے ہول خسارے میں ہی چلتی آ رہی ہے. لیکن سارے نہیں, کم از کم جس میں یہ چار شرطیں پائی جاتی ہوں, الا الذین آمنوا, ہاں مگر جو ایمان لے آئے, وعملوا الصالحات, اور نیک اعمال اختیار کیے. بس یہاں تک ہی ملا کی دوڑ مسجد تک, یہی دو باتیں ہوتی ہیں. یہ 50% ہے, اور اسلام ٹوٹل پیکج ہے. یہ بولین الجبرا والی بات ہے, زیرو یا ون ہے, یا اسلام پورا لینا ہے یا پورا چھوڑ دیں. یہ نہیں ہے کہ اپنی مرضی کا اسلام لے لینا. یہ چار شرطیں کم از کم ہے خسارے سے نکلنے کے لیے. یہ کوئی بزرگی یا ولایت کا درجہ نہیں ہے, کم از کم. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات, تیسری شرط, وتواصوا بالحق, وصیت کرتے رہنا ہے حق بات کی. حق کیا ہے؟ یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, یہ قرآن حق ہے. سورہ بنی اسرائیل, وبالحق انزلناہ وبالحق نزل, اس قرآن کو ہم نے حق کے ساتھ نازل کیا اور یہ حق کے ساتھ اترا. حق کا مطلب پرپز فل, با مقصد, یہ با مقصد کتاب ہے. حق بات کی دعوت دیتے رہے, اور حق بات کی دعوت دیں گے تو پھینٹی تو مسٹ ہے. تو ساتھ ہی فرما دیا وتواصوا بالصبر, پھر جب پھینٹی لگے تو خود بھی صبر کریں اور لوگوں کو بھی صبر کی طرف بلائیں. پھینٹی تو لگے گی, یہ تو بات ہے. اپنے مسلمان ہی مخالفت شروع کر دیں گے, غیر مسلموں کو تو چھوڑیں. حق بات کڑوی ہے, ایسی کڑوی بات ہے جو اللہ کے انبیاء کرام علیہ السلام, جن سے بیٹھی زبان کسی کی نہیں ہو سکتی تھی, ان سے نہیں کسی نے سنی. چاہے جائے کہ ہم حق بات کریں. تو بھائیو, آخر میں پھر مشورے کے طور پر آپ کو یہ بات کہوں گا کہ ریسرچ پیپر نمبر 4 میرا, امام الانبیاء کی دعوت قرآن, 50 آیات سے قرآن کی دعوت کا خلاصہ. دعوت و تبلیغ کرنے والے مسلمانوں کو وہ 50 آیات زبانی آنی چاہیے, اور میں نے لکھی بھی اسی لیے تھیں کئی سالوں میں قرآن پاک پڑھنے کے بعد, کہ یہ آیات ایک دائی کو آنی چاہیے اگر اس نے دعوت الی القرآن کرنی ہے. اور انشاءاللہ ہم نے کرنی ہے, یہی دعوت الی القرآن کرنی ہے. یہی تو قرآن کی دعوت, ہی تو حق کی دعوت ہے. تو وہ 50 آیات ہمیں زبانی آنی چاہیے, کم از کم لکھی ہوئی تو پاس موجود ہوں. ہر لیکچر کے بعد ہم وہ دیتے ہیں اہل سنت پاک .com پر بھی, صرف 4 صفحوں, 2 ورکوں کا وہ ریسرچ پیپر ہے. ریسرچ پیپر نمبر 4, امام الانبیاء کی دعوت قرآن, میری نہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت قرآن. میری دعوت قرآن نہیں ہے, اور اسی کو میں نے بریف کیا ہے 2 گھنٹے کے لیکچر میں, امام الانبیاء کی دعوت قرآن, وہ بھی اہل سنت پاک .com پر پہلے نمبر پہ وہی لیکچر رکھا ہوا ہے جو میری زندگی کے اہم ترین لیکچرز میں سے ہے. اور انشاءاللہ آج کی بھی جو گفتگو ہے اور پچھلی گفتگو ملا کر یہ تقریباً 120-125 منٹ کی گفتگو بن جائے گی. یہ مسئلہ نمبر 47 کے نام سے ہم اہل سنت پاک .com پر اپلوڈ بھی کر دیں گے, اور اس کا ٹائٹل ہوگا خلافت قرآن اور منہج انقلاب نبوی کے 3 سٹیپس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس کے نام سے مسئلہ نمبر 47 انشاءاللہ اپلوڈ کر دیں گے. اللہ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے. اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالی ہمارے دلوں سے محو کر دے. ہمیں کتاب و سنت کی دعوت کو عام کر کے اجماع کو حجت مانتے ہوئے سلف کے منہج پر لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک, وما علینا الا البلاغ المبین.